الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي عن الشريك بالشريك والهدي والنبي. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى اله وعلى اصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. وقال تعالى من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ارتهلت الدنيا مدبره وارتهلت الاخره مقبله ولكل واحده منهما قانون فكونوا من ابناء الاخره ولا تكونوا من ابناء الدنيا فان كل ام يتبقى ولدها او كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. اذن وكرم ايها الدوستو الله تبارك وتعالى اس کائنات کا وحدہ لا شریک مالک اور خالق ہے. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. ایک دور انسانوں پر ایسا تھا کہ ان کا کہیں تذکرہ نہ تھا ان کا کہیں بولی نہ تھا. ایک دور کائنات پر بھی ایسا ہے اولم يرن الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا. زمین آسمان بھی ملا ہوا ایک مادہ تھا اس کا بھی کوئی وجود نہ تھا. زمین آسمان کو بھی اللہ تعالیٰ نے بنایا انسان کو بھی اللہ نے بنایا. جو کچھ اس میں بنایا ہے وہ سب کا سب اللہ کی اپنی تصویر سے بنا ہے. اللہ ہی ہے جو تمہیں جیسا چاہتا ہے بناتا ہے. خلق کل شیء فقدرہ تقدیرا. ہر شے کو بنایا اور اس کو ایک انداز دیا ایک اسلوب دیا ایک رنگ دیا ایک شکل دی. یہ ساری شکلیں اللہ تعالیٰ نے بغیر نمونے کے بنائے. اللہ کا ایک نام ہے بدیع. بدیع اس کو کہتے ہیں جو بغیر نمونے کے ہر شے بنا دے بغیر کسی ماڈل نقشے کے ہر شے بنا دے. شیر کا کوئی نمونہ نہیں تھا جس کو دیکھ کر اللہ نے شیر بنایا. پانی کا کوئی ماڈل نہیں تھا جس کو دیکھ کر اللہ نے پانی بنایا. انسان کا کوئی نقشہ نہیں تھا جس کو دیکھ کر اللہ نے انسان بنایا. بادلوں کا کوئی نقشہ نہیں تھا جس کو دیکھ کر اللہ نے بادل بنایا. تو اس طرح ساری کائنات میں جو کچھ بنا اور جس رنگ اور روپ میں بنا ہے یہ اللہ تعالیٰ نے بنایا بغیر نمونے. کوئی نمونہ سامنے نہیں. پھر خلاق اس کو کہتے ہیں جو چیز کو بنائے مٹیریل کے بغیر. ہم نے یہ راڈ بنایا یہ مائک بنایا ہے لوہے کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ نے لوہے کو بنایا بغیر لوہے. کوئی لوہے کا وجود نہیں تھا. اللہ نے اپنے امر کن سے لوہے کو بنایا. ہم نے اس بلڈنگ کو بنایا ہے پتھر کے ساتھ اینٹوں کے ساتھ جن کو ہم نے بھٹے میں پکایا پھر ان کو بنایا. اللہ تعالیٰ نے مٹی کو بنایا مٹی کا ایک ذرہ نہیں تھا اور اللہ تعالیٰ نے یہ ساری زمین کو بچھایا. چاند کا کوئی وجود نہیں تھا اللہ تعالیٰ نے چاند کو بنایا. ستاروں کا کوئی وجود نہیں تھا اللہ تعالیٰ نے ستاروں کو بنایا. سورج کا کوئی وجود نہیں تھا اللہ تعالیٰ نے سورج کو بنایا. درخت نام کی شے کوئی نہیں اور اللہ تعالیٰ نے درختوں کے جنگل قائم کر دیے. پھل نام کی شے کوئی نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہزاروں لاکھوں قسم کے پھل بنا دیے. چوپایوں کا کوئی نام و نشان نہیں اللہ نے ہزاروں قسم کے چوپائے بنا دیے. پتنگے پروانے کا کوئی وجود نہیں اللہ نے لاکھوں کروڑوں قسم کے پتنگے پروانے بنائے. اللہ خالق اس ہستی کو کہتے ہیں جو چیز بنائے مٹیریل کے بغیر. ہم تو چیز یہ ممبر ہم نے بنایا ہے یہ لکڑی کا ہے لکڑی سے اس کو بنایا. اوپر یہ کپڑا ہے کپڑا کاٹن سے بنایا ہے
कॉटन को ब्लीच से लिया है, अल्लाह ने कॉटन को बगैर कॉटन के बनाया, लकड़ी को बगैर लकड़ी के बनाया, सोने को बगैर सोने के बनाया, चांदी को बगैर चांदी के बनाया, तांबे को बगैर तांबे के बनाया, गैस को बगैर गैस के बनाया, आग को बगैर आग के बनाया, पत्थर को बगैर पत्थर के बनाया। दुनिया में जितनी चीजें हमें नजर आती हैं, यह हमारी नजरों से पोशीदा है, इन सब चीजों को वजूद देने वाला अल्लाह बगैर मटीरियल के कोई शय का नाम नहीं था, सिर्फ अल्लाह अव्वल अव्वल वल आखिर वल ताहिर वल बातिन। अल्लाह अव्वल उससे पहले कुछ नहीं, अल्लाह आखिर उसके बाद कुछ नहीं, अल्लाह जाहिर उससे बुलंद कुछ नहीं, अल्लाह बातिन उससे छुपा हुआ कुछ नहीं। तो अल्लाह तो अजली और अबदी है, कदीमुन बिला इब्तिदा, उसकी इब्तिदा कोई नहीं, दायमुन बिला इंतहा, उसकी इंतहा कोई नहीं, वो अबदी भी है अजली भी है, अबद जिसकी पहल कोई ना हो, अजल जिसकी इंतहा कोई ना हो। कायनात में हर चीज कहीं से शुरू होती है कहीं खत्म होती है, कहीं उसकी इब्तिदा है कहीं उसकी इंतहा है। अल्लाह वहदहू ला शरीक है, जिसकी इब्तिदा भी कोई नहीं इंतहा भी कोई नहीं। तो इन सारी चीजों को बनाने में अल्लाह की सिफत खालिक के बगैर मटीरियल के, फिर सिफत बदीर, बदीर नमूना को ली, मॉडल को ली, हजारों किस्म की तितलियां बनाई, उन तितलियों के ऊपर प्रिंट बनाया, इस प्रिंट का कोई कहीं वजूद नहीं था। अल्लाह अपने उम्र कुन के साथ छोटे से हंडे में ऐसा पर निकालता है कि जिससे एक एक प्रिंट को देखकर अकल भी दंग है और कहां भी हैरान है कि कौन है इसको ये रंग देने वाला, ये रूप देने वाला, ये नक्शा देने वाला, फलों में मिठास भरने वाला। तो इन सारी शक्लों को बनाने वाला अल्लाह, जब अल्लाह का एक नाम है बारी, बारी बारी का मतलब है रूह डालने वाला, रूह डालने वाला। इंसान एक नुस्खा है, उसमें रूह अल्लाह ने डाली, शेर एक नुस्खा है, उसमें रूह अल्लाह ने डाली, चीता एक नुस्खा है, उसमें रूह अल्लाह ने डाली, जिन एक नुस्खा है, उसमें रूह अल्लाह ने डाली, हाथी पानी का एक कतरा है, उसमें रूह अल्लाह ने डाली, पतंगे परवाने चंद कतरों का नाम है, उसमें रूह अल्लाह ने डाली। अलबारी रूह डालने वाला, अलबारी रूह डालने वाला, जो जिंदगी को, जिंदगी को वजूद देने वाला वो भी अल्लाह ताला है। फिर इस सारे निजाम को जो अल्लाह ने बनाया है, ये इतनी बात तक तो सारे मुतफिक हैं, कोई इख्तलाफ नहीं सिवाय उनके, जो अल्लाह को नहीं मानते, बाकी तो सब कहते हैं कि बिल्कुल ये सब कुछ अल्लाह को बनाया है। अगली बात, इन चीजों में किसी में अल्लाह ने नफा रखा है, किसी में नुकसान रखा है, किसी में अल्लाह ताला ने फायदा रखा है, किसी में अल्लाह ताला ने नुकसान रखा है। ये नफे और नुकसान की शक्लें अल्लाह की जाति बनाई हुई है, सूरज की आग जाती नहीं, चांद की ठंडक जाती नहीं, पानी की रवानी जाती नहीं, और मक्खी का शहद उसकी जाति काविश नहीं है, और सांप का जहर उसकी जाति उसका जाति नहीं है, और सीप का मोती सीप की पैदावार नहीं है, और मुश्क के नाफे में हिरण के नाफे में मुश्क का बनना हिरण की जाति पैदावार नहीं है। ये जितने नफे अल्लाह ताला ने रखे हैं वो अल्लाह ताला के रखे हुए हैं, जितने नुकसान हैं वो अल्लाह ताला ने रखे हैं। नफे को नुकसान में बदल दे, नुकसान को नफा में बदल दे, ये अल्लाह की जाति कुदरत और हैबत है। अल्लाह ताला ने हमारे सामने नफे की शक्लें कायम की, नुकसान की शक्लें कायम की, और बीच में अपनी शरीयत को ले आया, अपनी शरीयत को ले आया, ला इलाहा इल्लल्लाह से ये यकीन बनाया कि नफे देने वाला भी अल्लाह है, नुकसान देने वाला भी अल्लाह है, इज्जत का मालिक भी अल्लाह है, जिल्लत का मालिक भी अल्लाह है। कुल इल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, ग्लासगो वालों को बताओ कि बादशाह अल्लाह है, तो तुल मुल्क मन तशा, जिसको चाहे बादशाह बना दे, वतंजर मुल्क मिन मन तशा, जिससे चाहे बादशाही वापस ले, वतुइज्जु मन तशा, जिसको चाहे इज्जत दे दे, वतुदिल्लु मन तशा, जिसको चाहे जलील कर दे, बियदिकल खैर, सारे खजाने उसके हाथ में है, इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर, हर चीज पर उसकी कुदरत है। कुदरत की दलील क्या है? सूर्य जो लैल रतिल नहार, वो रात को लंबा करता है और दिन को छोटा करता है, तो सूर्य जो नहार रतिल लैल, वो दिन को लंबा करता है रात को छोटा करता है, वो तो फिर जो लखई अमर मैयत, वो मुर्दा से जिंदा को निकालता है, वो तो फिर जो मैयत मन खई, और जिंदा से मुर्दा को निकालता है, वो तब जो कमन दशा को बगैर
حساب جس کو جتنا چاہتا ہے دے دیتا ہے جس کو جتنا چاہتا ہے عطا فرماتا ہے کسی کا گھٹا دے تو کوئی بڑھا نہیں سکتا کسی کا بڑھا دے تو کوئی گھٹا نہیں سکتا کسی کو دے دے تو کوئی لے نہیں سکتا کسی سے لے لے تو کوئی اسے لے نہیں سکتا کسی کو اٹھا دے تو اسے کوئی گرا نہیں سکتا کسی کو گرا دے تو اسے کوئی اٹھا نہیں سکتا کسی کو عزت دے دے تو کوئی ذلیل نہیں کر سکتا کسی کو ذلیل کر دے تو کوئی عزت نہیں دے سکتا اللہ تعالیٰ نے سارے نفع نقصان کی شکلیں قائم کی لیکن ہمارا یقین بنایا کہ نفع دینے والا اللہ ہے نقصان دینے والا اللہ ہے اس کائنات کا وحدہ لا شریک مالک اللہ ہے اللہ کا کوئی شریک کوئی نہیں الملک لا شریک لہ اس کا کوئی شریک کوئی نہیں الفرد لا ند لہ کوئی اس کا مثل کوئی نہیں العلی لا سمیع لہ کوئی اس کا ہمسر اس کے مقابل کوئی نہیں ہے الغنی لا ظہیر لہ کوئی اس کا مددگار کوئی نہیں ہے لیس معہ الہ یخشا اس کی ٹکر کا کوئی اور معبود کوئی نہیں ہے کوئی خدا کوئی نہیں ہے ولا ربن یرجا اس کے مقابلے میں کوئی اور رب نہیں ہے جس پر امید رکھی جائے ولا حاجد یخشا اس کا کوئی واسطہ ٹاؤٹ نہیں اس کو رشوت دے کے اس سے کام کروایا جائے ولا وزیر یوتا اس کا وزیر کوئی نہیں جس سے سفارش کر کے کام کروایا جائے مت رکھا تھا ساٹھ ہے اس کی بیوی کوئی نہیں ولا بلا تھا اس کا بیٹا کوئی نہیں لا تاخذہ سنہ وہ اونتا نہیں ولا نوم وہ سوتا نہیں لا یعوذہ حفظہما سوتا نہیں ما مسنا باللغوب اس کائنات کو بنا کے نہیں تھکا لا یعوذہ حفظہما کائنات کا نظام بنا کے نہیں تھکا چلا کے نہیں تھکا وہ دائیں دیکھے تو بائیں سے غافل نہیں میں نے آپ بھائیوں کو دیکھا تو مجھے یہ نظر نہیں آ رہا ہے اب میں نے آپ کو دیکھا تو مجھے یہ نظر نہیں آ رہا ہے اب میں نے سامنے دیکھا تو مجھے پیچھے نظر نہیں آ رہا میں نے پیچھے دیکھا تو مجھے آگے نظر نہیں آ رہا میں نے اوپر دیکھا تو مجھے نیچے نظر نہیں آ رہا میں نے نیچے دیکھا تو مجھے اوپر نظر نہیں آ رہا میرا رب مشرق کو بھی دیکھتا ہے اسی وقت مغرب کو بھی دیکھتا ہے اسی وقت شمال کو بھی دیکھتا ہے اسی وقت جنوب کو بھی دیکھتا ہے اسی وقت آسمانوں کو بھی دیکھتا ہے اسی وقت زمینوں کو بھی دیکھتا ہے اسی وقت وہ آسمانوں کو دیکھتا ہوا زمین سے غافل نہیں زمین کو دیکھتا ہوا آسمانوں سے غافل نہیں فرشتوں کو دیکھتا ہوا جنات سے غافل نہیں جنات کو دیکھتا ہوا انسانوں سے غافل نہیں انسانوں کو دیکھتا ہوا پتنگوں پروانوں سے غافل نہیں پتنگوں کو دیکھتا ہوا جانوروں سے غافل نہیں جانوروں کو دیکھتا ہوا مچھلیوں سے غافل نہیں مچھلیوں کو دیکھتا ہوا جنگل کے وحشیوں سے غافل نہیں جنگل کے وحشیوں کو دیکھتا ہوا شہروں کے انسانوں سے غافل نہیں شہری زندگی کو دیکھتا ہوا دیہات سے غافل نہیں دیہات کو دیکھتا ہوا جزیروں سے غافل نہیں جزیروں کو دیکھتا ہوا صحراؤں سے غافل نہیں صحراؤں کو دیکھتا ہوا میدانوں سے غافل نہیں میدانوں کو دیکھتا ہوا جنگل سے غافل نہیں صحت مند کو دیکھتا ہوا مریض سے غافل نہیں مریض کو دیکھتا ہوا صحت مند سے غافل نہیں لا تاخذہ سنۃ ولا نوم اونٹ نیند سے پاک ہے اللہ لا الہ الا ہو وہ ایک اکیلا اللہ ہے ایک اکیلا اللہ ہے وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ وہ ایک اکیلا اللہ ہے رب السماوات والارض وہ ایک اکیلا اللہ ہے فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ وہ ایک اکیلا اللہ ہے رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو وہ ایک اکیلا اللہ ہے هو الله الذي لا إله إلا هو وہ ایک اکیلا اللہ ہے قل هو الله احد وہ ایک اکیلا ہے الله الصمد وہ ایک اکیلا ہے لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد وہ تنہا اکیلا ہے ساری کائنات کا نظام بناتے ہوئے نہیں تھکا چلاتے ہوئے نہیں تھکا غافل نہیں ہے جاہل نہیں ہے ظالم نہیں ہے عاجز نہیں ہے سویا نہیں ہے اونگتا نہیں ہے تھکتا نہیں ہے خزانے بھرے ہوئے ہیں اس کائنات میں جتنی شکلیں بنائیں اللہ نے بنائیں جو روح بھرے وہ اللہ نے بھرے جو زہر ڈالا تو اللہ نے جو شہد بنایا تو اللہ نے جو پانی چلایا تو اللہ نے جو ہواؤں کو چلایا تو اللہ نے جو بادلوں کو برسایا تو اللہ نے بادلوں کو چمکایا تو اللہ نے قطروں کو برسایا تو اللہ نے پھول کو مہکایا تو اللہ نے زمین کو بچھایا تو اللہ نے آسمان کو
کو اٹھایا تو اللہ نے، پہاڑوں کو گاڑا تو اللہ نے، اس میں سختی کو رکھا تو اللہ نے، پانی میں روانی کو رکھا تو اللہ نے، ہوا میں لطافت کو رکھا تو اللہ نے، زمین میں کثافت کو رکھا تو اللہ نے، ہیرے میں چمک رکھی تو اللہ نے، سونے کو قیمتی بنایا تو اللہ نے، مٹی کو مٹی مٹی کو گارا بنایا تو اللہ نے، انسانوں کو نطفے سے انسان بنایا تو اللہ نے، ایک پانی سے لڑکی بنائی تو اللہ نے، لڑکا بنایا تو اللہ نے، زبانیں مختلف بنائی تو اللہ نے، رنگ روپ بنائے تو اللہ نے، لہجے بنائے تو اللہ نے، عمروں کا فرق رکھا تو اللہ نے، زندگی موت کے نظام چلائے تو اللہ نے، جوانی میں مارا تو اللہ نے، بڑھاپے میں مارا تو اللہ نے، لمبی عمر دے کے مارا تو اللہ نے، چھوٹی عمر دے کے مارا تو اللہ نے، سرد ملک بنائے تو اللہ نے، گرم ملک بنائے تو اللہ نے، صحرا بنائے تو اللہ نے، جنگل بنائے تو اللہ نے، دریا بہائے تو اللہ نے، سمندر بنائے تو اللہ نے، مچھلیاں بنائی تو اللہ نے، ویل کو بنایا تو اللہ نے، مینڈک کو بنایا تو اللہ نے، اس ساری کائنات میں لا الہ الا اللہ، ایک اللہ کا امر چلتا ہے، ایک اللہ کی حکومت ہے، ایک اللہ کی قدرت ہے، ایک اللہ کی حیبت ہے، ایک اللہ کا جلال اور جمال اور کمال ہے۔ میرے بھائیوں، یہ اللہ تعالیٰ ہمارا قرآن کے ذریعے سے ذہن بناتا ہے، اس کائنات میں جو ہوتا ہے اللہ کے ارادے سے ہوتا ہے۔ تم نہ سانپ کو دیکھو، نہ شہد کو دیکھو، نہ زہر کو دیکھو، نہ شہد کو دیکھو، یہ دیکھو کہ اللہ کیا چاہتا ہے۔ نہ ڈالر دیکھو، نہ پاؤنڈ دیکھو، یہ دیکھو کہ اللہ کیا چاہتا ہے۔ نہ تم نفع دیکھو، نہ نقصان دیکھو، نہ سونا دیکھو، نہ مٹی دیکھو، نہ ہیرا دیکھو، نہ مٹی دیکھو، یہ دیکھو کہ اللہ کیا چاہتا ہے۔ کیونکہ نفع دینے والا بھی اللہ ہے، اور نقصان دینے والا بھی اللہ ہے، اور عزت دینے والا بھی اللہ ہے، اور ذلیل کرنے والا بھی اللہ ہے، اٹھانے والا بھی اللہ ہے، اور گرانے والا بھی اللہ ہے۔ سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم۔ کل کائنات اللہ کی تسبیح بڑھتی ہے۔ کیوں بڑھتی ہے؟ وہ عزت والا، وہ حکمت والا، وہ کیسا ہے؟ لہو ملک السماوات والارض، زمین آسمان کا بادشاہ ہے۔ کیا کرتا ہے؟ یحیی و یمیت، زندگی دیتا ہے، موت دیتا ہے۔ قدرت کیسی ہے؟ وہ علی کل شیء قدیر۔ اپنی ذات میں کیسا ہے؟ وہ الاول، وہ اول ہے، اس سے پہلے کچھ نہیں۔ اور کیسا ہے؟ والآخر، وہ آخر، اس کے بعد کچھ نہیں۔ اور کیسا ہے؟ والظاہر، بلند و بالا ہے، اس تک جا کوئی نہیں سکتا، اس کو دیکھ کوئی نہیں سکتا۔ لا تراہ العیون ولا تخالطہ الظنون ولا یسکر الواسقون۔ اتنا دور ہے، اتنا دور ہے کہ نہ نظر دیکھ سکے، نہ خیال پہنچ سکے۔ عجب بات ہے، جو اتنا دور ہو، جو اتنا دور ہو، جو اتنا دور ہو، وہ میرے قریب کیسے ہو سکتا ہے؟ اور وہ کہتا ہے، میں دور اتنا ہوں کہ تمہاری نظر سے بالا تر، تمہارے خیال سے بالا تر، اور میں قریب اتنا ہوں کہ اقرب الیہ من حبل الورید، میں تیری شعرت سے بھی زیادہ تیرے قریب ہوں۔ کیا عجب اللہ ہے، کیا عجب بادشاہ ہے۔ میں دور ہوں تو قریب نہیں، میں یہ اس بچے کے قریب ہوں تو ان سے دور ہوں، ان سے دور ہوں تو ان کے قریب ہوں، میں جس سے دور ہوں دور ہوں، جس سے قریب ہوں قریب ہوں۔ پر یہ میرا رب کیسا رب ہے؟ یہ آپ کا ہمارا اللہ کیسا اللہ ہے؟ یہ ہمارا مولا کیسا مولا ہے؟ جو کہتا ہے میں بادشاہی، شہنشاہی، ساری کائنات پہ نظر رکھنی ہے تو مجھے سب سے بلند ہونا چاہیے۔ تو میں اتنا بلند ہوں، اتنا بلند ہوں، اتنا بلند ہوں، اتنا بلند ہوں کہ تم نظروں سے دیکھو، دوربینوں سے دیکھو، بڑے بڑے بڑی بڑی تم دوربینیں لگاؤ تو میں تمہیں نظر نہیں آؤں گا۔ پھر دوربینیں تو یہاں تک دیکھ کے تم خیال، آنکھیں بند کر کے تصور میں لاؤ، خیالات کے گھوڑے دوڑاؤ۔ دنیا میں روشنی سے بھی زیادہ تیز رفتار خیال ہے۔ روشنی کی رفتار تو 186,000 میل فی سیکنڈ ہے، اب خیال کی رفتار کروڑوں میل فی سیکنڈ ہے۔ یہ کروڑوں میل فی سیکنڈ کی رفتار سے سفر کرتا ہے۔ میرا اللہ کہتا ہے مجھے خیالات میں لاؤ، تصور میں لاؤ، تخیل میں لاؤ، میں تیرے تخیل سے بالا، تیرے خیال سے بالا، تیرے گمان سے بالا، تیری ذہنی سوچ سے بالا، تیری ذہنی کیفیات سے بالا، میں بلند و بالا۔ وہو العریش العظیم، بلند و بالا، الملک، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، الباري، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القادر، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور،
العليم الكبير الحصيب الجليل الكريم الرقيب المجيب المقيت المجيد الواصي الباعث الودود الحكيم المتين الولي القوي الحميد المحصي المرضي المعيد المحيي المنيب الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر الطلاب المنتقم الاخوذ الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المفسد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البرير الباقي الوارث الرشيد الصدور جل جلاله ذلكم الله ربكم الحق يه مرا الله هي الله هي الله هي جو کہتا ہے میں اتنا دور ہوں اتنا دور ہوں کہ تمہارے تصور تخیل سے بالا ہوں اور لیکن اسی وقت میں نے تمہارے کام کرنے ہیں تمہاری سننی ہے تمہارے کام آنا ہے میں آگے تمہارے میں پیچھے تمہارے میں دائیں تمہارے میں بائیں تمہارے میں کیسا ہوں نحن اقرب الیہ من حبل الورید میں تمہاری شارف سے بھی زیادہ تمہارے قریب ہوں ادعونی استجب لکم تم کہو یا اللہ میں 70 دفعہ کہوں گا لبیک لبیک یا عبدی تم 1 دفعہ کہو گے یا اللہ میں 70 دفعہ کہوں گا لبیک یا عبدی تم 100 دفعہ پکارو گے میں 70,000 دفعہ جواب دوں گا لبیک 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 یا عبدی تم یا اللہ کہہ کے تھک جاؤ گے میں جواب دیتا نہیں تھکوں گا اور میں صرف نیکوں کو جواب نہیں دیتا جو میرا گناہگار ہے میں اس کو بھی جواب دیتا ہوں جو میرا نافرمان ہے میں اس کو بھی جواب دیتا ہوں نافرمانوں کے لیے انتظار میں ہوتا ہوں کہ تم کب میرے طرف آؤ گے کب میری طرف آؤ گے ما من یوم الا والبحر یستأذن ربه فی ان یغرق ابن آدم روزانہ روزانہ سمندر اللہ سے اجازت لیتا ہے کہ یا اللہ اگر تیری اجازت ہو تو میں چڑھ جاؤں سارے سکاٹلینڈ انگلستان امریکہ یورپ ایشیا برطانیہ اور پاکستان ہندوستان ایران ہند سندھ سب کو میں نکل جاؤں سب کو میں غرق کر دوں کہ تیری نافرمانی اتنی ہو رہی ہے کہ تو مجھے اجازت دے میں چڑھ جاؤں والارض تستاذن فی ان تبتلع سمندر کو آنے میں تو کچھ دیر لگے گی یہ گلاسکو کی زمین یہ پاکستان کی زمین ہندوستان کی زمین ایران قرآن کی زمین اللہ سے اجازت مانگتی ہے یہ اللہ کو اجازت ہے میں پھٹ جاؤں اور انہیں نکل جاؤں انہیں نکل جاؤں کل ملائکہ تستاذن فی ان تعاجلہ و تغلقہ اور فرشتے اللہ تعالیٰ سے اجازت مانگتے ہیں یا اللہ کی اجازت دے ہم اتر جائیں اور ان کی گردنیں اڑا دیں ان کی نافرمانوں کی نافرمانوں کی ہم گردنیں اڑا دیں تیرے کلمہ تیرا کلمہ پڑھ کے تیرے نافرمان تیرا کلمہ پڑھ کے تیرے نافرمان تیرے بندے ہو کر پتھروں کے پجاری تیرے بندے ہو کر آپ کے پجاری تیرے بندے ہو کر زنا اور شراب میں ڈوبے ہوئے تیرے بندے ہو کر شراب کے کاروبار کرنے والے تیرے بندے ہو کر جوئے کے اڈے چلانے والے تیرے بندے ہو کر نمازیں چھوڑنے والے روزے چھوڑنے والے ماں باپ کے نافرمان بھائیوں کے دشمن رشتے داروں کے غیری تو یا اللہ ہمیں اجازت دے ہمیں نکل جائیں اڑا دیں مٹا دیں کاٹ کے رکھ لیں میں قربان جاؤں اس اللہ کے جس کی نافرمانی ہو رہی ہے غصہ تو اس سے آنا چاہیے تھا زمین تو ہم سے ادنا ہے پانی ہماری خدمت کے لیے ہے فرشتے ہماری خدمت کے لیے ہیں زمین ہماری خدمت کے لیے ہے خدمت داروں کو غصہ آ رہا ہے کہ ہمیں اجازت دے تو ہمیں اڑا دے اور جس رب کی نافرمانی ہو رہی ہے غصہ تو اس سے آنا چاہیے تھا اور اعلان تو اس سے کرنا چاہیے تھا اڑا دو مٹا دو ختم کر دو جس رب کی نافرمانی ہو رہی ہے وہ رب جواب میں کہتا ہے وہ رب جواب میں کہتا ہے وہ کیا کہتا ہے وہ کہتا ہے دعو عبدی فانا اعلم بعبدی منکم چلو چلو اپنا کام کرو میرے بندے کو خوش نہ کرو میں اپنے بندے کو تم سے بہتر جانتا ہوں اے زمین تھم جا اے پانی رک جا اے فرشتو ہٹ جاؤ میرے نافرمان ہیں پر میرے ہیں ارے اللہ کی قسم اللہ کی محبت تو دیکھو اللہ کی محبت تو دیکھو کیا اس محبت کے بعد میں نافرمانی کی گنجائش ہے یا عبادی یا عبادی اللہ کہہ رہا ہے یا عبادی اے میرے بندو کیا مٹھاس ہے کیا شہد تپک رہا ہے ان الفاظ میں یا عبادی اے میرے بندو ان میں اتنا شہد ہے اتنی مٹھا جسے ماں کہتی نا
میرا لال، اس میں ایک ممتا چھپی ہوتی ہے. ممتا یہ لفظ کا ترجمہ تو ہو سکتا ہے، اس میں چھپا ہوا جو محبت کا جذبہ ہے اس کا ترجمہ نہیں ہو سکتا. یا عبادی کا ترجمہ تو میں نے کر دیا میرے بندو، لیکن میرے رب کی عزت کی قسم جو اس وقت سن رہا ہے دیکھ رہا ہے، ہاں جو اس نے اس لفظ میں محبت کو ڈالا ہے اور محبت کو بھرا ہے اور جو شہد ٹپکایا ہے، میرے رب کی قسم کوئی بڑے سے بڑا علامہ اس محبت کا ترجمہ نہیں کر سکتا. میں تو ایک ادنا سا طالب علم ہوں، جاہل ہوں، میں تو ادنا سا انسان ہوں، کوئی بڑے سے بڑا علامہ بھی اس محبت کا ترجمہ نہیں کر سکتا. یا عبادی، یا عبادی نہیں، یا عبادی نہیں، یا عبادی، یا عبادی، کیا ہے؟ میں کوئی نقل اتارنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جس لہجے میں اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے، یا عبادی نہیں کہا، یا عبادی، یا عبادی، تو گرج آ گئی ہے، نہیں گرج نہیں ہے، یا عبادی، یا عبادی، یا عبادی، اے میرے بندو. تو اتنے لفظ کے بعد یا عبادی، اے میرے بندو، اس کے بعد ہونا چاہیے کون سے بندے تقوی والے، کون سے بندے زہد والے، کون سے بندے نیکوکار، کون سے بندے پابند شریعت، پابند صوم و صلات، پابند وہ ہونے چاہیے جتنا محبت کے ساتھ اللہ نے ہم فرما مردار بچے کو اور طرح پکارتے ہیں، نافرمان کو اور طرح پکارتے ہیں، نافرمان سے بات کرتے ہوئے لہجے میں کڑواہٹ آ جاتی ہے، فرما مردار بچے سے بات کرتے ہوئے لہجے میں مٹھاس آ جاتی ہے، تو میں قربان جاؤں کیسے میں بیان کروں، میں کہاں سے الفاظ لاؤں، کہاں سے تعبیر لاؤں کہ میرا اللہ یہاں تو خطاب کر رہا ہے یا عبادی، یا عبادی، یا عبادی، اس کے بعد کن کو کہہ رہا ہے؟ الذین اسرفوا علی انفسہم، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اے میرے بندو، کون سے جنہوں نے زندگی میں ایک دفعہ بھی میری فرما برداری نہیں کی، اے میرے بندو جنہوں نے زندگی میں ایک دفعہ مجھے راضی کرنے کا کام نہیں کیا، اللہ ان کو اتنے پیار سے بلا رہا ہے تو ایمان والوں کو کیسا بلائے گا، تقوی والوں کو کیسا بلائے گا؟ ایک اور حدیث سے یاد آ گئی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا داؤد لو یعلم الطالبون لو یعلم المدبرون لو یعلم المدبرون عنی کم عندی لهم من الاشواق لتقطعت اوصالهم، اے داؤد اگر میرے نافرمانوں کو پتا چل جائے کہ میں ان سے کتنا پیار کرتا ہوں، میں ان سے کتنی محبت کرتا ہوں، تو ان کے جوڑ جسم کے سارے جدا ہو جائیں، پھڑک پھڑک کے ان کے جوڑ جدا ہو جائیں، یہ اگر ان کو میری محبت کا پتا چل جائے. اے داؤد جب میں نافرمانوں سے اتنا پیار کرتا ہوں تو تو بتا میرا فرمان برداروں سے کیسا پیار ہوگا؟ بھائیو ایسے اللہ کو ناراض کر دینا چند پونڈ کی خاطر، چند سکوں کی خاطر، اس مٹ جانے والی دنیا کی خاطر، مرنے والا کیا لے کے جاتا ہے، مرنے والا کتنے اسٹور ساتھ لے کے جاتا ہے، کتنے کاروبار ساتھ لے کے جاتا ہے، ایک کفن کا کپڑا اس کی وراثت ہوتی ہے اور چند گز زمین اس کی وراثت ہوتی ہے، اس کے سوا باقی کس کا ہے؟ کہ اس مٹ جانے والا یہ دھوکے کا گھر، یہ مچھر کا پر، یہ مکڑی کا جالا، یہ مٹ جانے والی دنیا، یہ فنا ہو جانے والا گلاس گوٹ، یہ فنا ہو جانے والا پیسہ، یہ فنا ہو جانے والی عزت، یہ فنا ہو جانے والی شہرت، یہ فنا ہو جانے والی بہوا، یہ فنا ہو جانے والی گاڑیاں، یہ فنا ہو جانے والے بنگلے، مرنے والے کو دیکھو اس کی ہوسناک آنکھیں آج گل کے باہر نکلی پڑی ہیں. میرے رب کا فرمان ہے میرا بندہ دنیا کو ہوس کی نظروں سے نہ دیکھ، سب سے پہلے قبر میں کیڑا جو کھاتا ہے تیری آنکھوں کو کھاتا ہے، سب سے پہلے تیری آنکھوں کے گوشت کو نکالتا ہے اور اس کو سوراخ کر دیتا ہے. وہ حسین آنکھیں جو چہرہ جو آنکھوں جو شیشے کے سامنے پڑے ہو کے دیکھ رہا ہے میری آنکھ کیسی ہے، آج دیکھو اس میں سوراخ ہوئے پڑے ہیں، سوراخ ہوئے پڑے ہیں. وہ خوبصورت ملائم ہاتھ جن میں انگوٹھیاں سجاتا تھا
اور پھر یوں گھما گھما کے دیکھتا تھا، آج اوپر سے گوشت ادھر چکا ہے، نیچے سے ہڈیاں نکلی پڑی ہیں اور ان ہڈیوں کو بھی کیڑوں نے بوسیدہ کر دیا ہے اور اس قبر کی گرمی نے اسے مٹی بنا دیا ہے، اور وہ خوبصورت بدن جس کو پہن کر کبھی دائیں سے دیکھتا تھا، کبھی بائیں سے دیکھتا تھا، کبھی آگے سے دیکھتا تھا، کبھی پیچھے سے دیکھتا تھا، بڑے بڑے شیشوں کے آگے کھڑے ہو کر اپنے آپ کو دیکھتا تھا، آج وہ ڈھانچہ بنا پڑا ہے، ڈھانچہ بنا پڑا ہے، مٹی کا ڈھیر ہے، چند مٹھی خاک ہے، یہاں کی عزت چند مٹھی خاک ہے، یہاں کے سٹور چند مٹھی خاک ہیں، یہاں کی تجارت چند مٹھی خاک ہے، یہاں کی عزت چند مٹھی خاک ہے، یہاں کی شہرت چند مٹھی خاک ہے، یہاں کی بڑائی چند مٹھی خاک ہے، یہاں کے بنگلے گاڑیاں چند مٹھی خاک ہے، تو پھر سہاوس کو چھوڑ دیا، مدیس بدیس پھیرے مارا، قذاف اجل کا لوٹے ہے، جن رات بجا کر نکارا، کیا دریا پھینسا بیل شکر، کیا گونی بندہ سربھارا، کیا گیہوں چاول گھوٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب خاک پڑا رہ جائے گا، جب دار چلے گا بنجارا، مت اٹھتے جنازے دیکھو، مرنے والوں کی جسم دیکھو، ویران قبرستان دیکھو، ویران قبریں دیکھو، تو تمہیں نظر آئے گا کہ دنیا کی حیثیت کیا ہے، حقیقت کیا ہے، یہ کیا اس کی خاطر میں ایسے اللہ کو ناراض کروں جو میری نافرمانی کے باوجود مجھے کہہ رہا، یا عبادی ہے میرے بندو، اے میرے بندو، ارے بیٹا نافرمان ہو جائے تو باپ کہتا تو میرا لطف ہی نہیں، میری نظروں سے دور ہو جا، اور میرا رب نافرمانی کے بعد کہتا تو میرا ہی ہے، تو میرا ہی ہے، نیک بھی میرے تو بھی میرا، بد بھی میرے نیک بھی میرے، بس تو ایک کام کر لے، ایک کام کر لے، تو توبہ کر لے، تو میں تیرا اور تو میرا، تو بس توبہ کر لے، یہ نہ ڈر کہ میں نے اتنے گناہ کیے ہیں میری بخشش کیسے ہوگی، یہ نہ ڈر کہ میری عمر گزر گئی میری بخشش کیسے ہوگی، یہ نہ ڈر کہ میرے اتنے بڑے بڑے گناہ ہیں میری کیسے بخشش ہوگی، تو سن سن سن، تیرا رب تجھے سناتا ہے اور بتاتا ہے کہ میرا بندہ تو اتنے گناہ کر کہ زمین بھر دے، خلا بھر دے، چاند تاروں کو بھر دے، سورج سیاروں کو بھر دے، اور اپنے گناہوں کو طے بتائے رکھتا جا، یہاں کے آسمان کی چھت کے ساتھ اپنے گناہوں کو لگا دے، میرے رب کی عزت کی قسم، ساری دنیا مجرم بن جائے، سارے جنات مجرم بن جائیں، سارے فرشتے مجرم بن جائیں، تو تینوں مل کر قیامت تک گناہ کریں تو اتنے گناہ نہیں کر سکتے کہ آسمان کی چھت کو لگا دیں، پر میرا اللہ کہتا ہے گلاسگو والا تو اتنے گناہ کر کے آسمان کی چھت کو لگا دے، پھر ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف کر دو، میں سارے معاف کر دوں، مجھے کوئی پرواہ نہیں، کیوں پرواہ نہیں، میرے ساتھ کوئی جاتی رہے تو مجھے پرواہ ہوتی، کیونکہ میں انسان ہوں، میرے پر اثر ہوتا ہے، اللہ کو پرواہ کیوں نہیں کہ اللہ پہ اثر ہی کوئی نہیں ہوتا، میں سجدے میں پڑ جاؤں تو اللہ کوئی بڑا نہیں ہو جاتا، میں انکار کروں تو اللہ کوئی چھوٹا نہیں ہو جاتا، مسجدیں بھرنے سے اللہ بڑا نہیں ہو گیا، وہ پہلے ہی بڑا ہے، مسجدیں خالی ہونے سے وہ چھوٹا نہیں ہو، پہلے ہی بڑا ہے، اللہ کو اکبر کہنے سے بڑا نہیں، وہ پہلے ہی بڑا ہے، اذان کی آواز سے وہ بڑا نہیں ہوتا، وہ پہلے ہی بڑا ہے، تکبیر کی آواز سے وہ بڑا نہیں ہوتا، وہ پہلے ہی بڑا ہے، وہ اتنا بڑا ہے، اس کی بڑائی کو بیان کرنے کے لیے اللہ نے مثال میں کتنا بڑا ہوں، اللہ نے مثال میں کتنا بڑا ہوں، اللہ فرماتا ہے لو ان ما فی الارض من شجرۃ الاقلام، میرے بندو ساری دنیا کے درخت کاٹ کے قلم بنا دو، آپ کے انگلینڈ میں کتنے درخت ہیں، کتنا جنگل ہے، اور برازیل کا جنگل دنیا کا سب سے بڑا جنگل ہے، اور افریقہ کے جنگل اور کانگو کے جنگل اور سارے زامبیا کے جنگل کاٹو اور انہیں کیا کرو قلم بنا دو، پھر کیا کرو تم سارے انسان جنات فرشتے سمندر کے کنارے بیٹھ جاؤ، میں سمندر کو سیاہی بنا دیتا ہوں، اینٹ بنا دیتا ہوں، اور تمہارے ہاتھوں میں کاغذ پکڑا دیتا ہوں، قلم پکڑا دیتا ہوں، تمہارے قلم پر علم کا فیضان کرتا ہوں، تمہارے دل دماغ پر علم کی روشنی ڈالتا ہوں، پھر تم اپنے علم کے ساتھ، جہالت کے ساتھ نہیں، پورے علم کے ساتھ تم میری بڑائی لکھنا شروع کرو، میری تاریخ لکھنا شروع کرو، اور لکھتے جاؤ، سات فرشتوں کو ملاؤ، وہ مجھے تم سے زیادہ جانتے ہیں، جبریل میکائیل اسرائیل اسرافیل کو بلاؤ، وہ تم سے وہ زیادہ جانتے ہیں، کر نبیوں کو بلاؤ، وہ فرشتوں سے زیادہ اللہ کو جانتے ہیں، کر رسولوں کو بلاؤ، وہ نبیوں سے بھی اللہ کو زیادہ جانتے ہیں، پھر نوح کو بلاؤ، پھر ابراہیم کو بلاؤ، پھر موسیٰ کو بلاؤ، پھر عیسیٰ علیہ السلام کو بلاؤ، وہ آن
نبی اس سے زیادہ اللہ کو جانتے ہیں پھر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلاؤ وہ سارے نبیوں رسولوں فرشتوں سے اللہ کو زیادہ جانتے ہیں تم سب بیٹھ کر میری تاریخ لکھنا شروع کرو لکھتے جاؤ لکھتے جاؤ لکھتے جاؤ لکھتے جاؤ ایک دن آئے گا ایک دن آئے گا ساتوں سمندر خشک ہو جائیں گے قلم ٹوٹ جائیں گے تمہارے رب کی بڑائی تاریخ ختم نہ ہو سکے لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل ان تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا اتنے سمندر اور لاؤ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایک دفعہ تو سمندر خشک ہوئے اب اتنے سمندر اور لاؤ پھر لکھو پھر اور لاؤ پھر لکھو پھر اور لاؤ پھر لکھو یہ سب تماشا ہوتا رہے گا لیکن تمہارے رب کی تاریخ کا احاطہ نہیں ہو سکتا ختم نہیں ہو سکتی وہ اللہ اتنا بڑا اللہ کیسے پکار رہا یا عبادی اے میرے بندو کون سے بندو تقوی والے تبلیغ والے علم والے بخاری پڑھانے والے ذکر کرانے والے نہیں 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 کون بندے الذین اسرفوا علی انفسہم علی کا مطلب ہے کہ زندگی میں کبھی بھول کے بھی کوئی نیکی کا کام نہیں کیا ہے پیدا ہوئے نے تو منہ موڑا ہے اللہ سے اور آج عمر گزر گئی اور اللہ سے منہ موڑا ہوا ہے اللہ انہیں کہہ رہا ہے اے میرے نافرمان بندو کیا پیار سے بلا کبھی کوئی نافرمانوں کو بھی پیار سے بلا کوئی نافرمانوں کو بھی محبت سے بلا ہے ماں جیسی شاید زہریلا لہجہ ہو جاتا ہے لہجے میں زہر بھر جاتا ہے اور میں قربان جاؤں اپنے اللہ کو وہ کہہ رہا ہے اے میرے نافرمان بندو میں لہجہ کہاں سے لوں جو اللہ نے بیان کیا اے میرے نافرمان بندو ابھی کیا کہتا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ تم میری رحمت سے نومید کیوں ہو گئے ہو تم کیوں نافرمانی سے اڑ گئے ہو کیوں تم غلط راہوں سے چل پڑے ہو کیا تمہیں مرنا نہیں ہے کیا تمہیں یہ سب کچھ چھوڑنا نہیں ہے یہ بڑے بڑے سٹور یہ بڑے بڑے کاروبار تم چھوڑو گے نہیں نہ اتوار کو چھٹی نہ ہفتے کو چھٹی نہ جمعے کو چھٹی نہ عید کی چھٹی کیا کر رہے ہو کیسی نادانی کا کام کر رہے ہو نہ تم بچوں کے نہ بیوی کے نہ گھر کے نہ باپ کے کس کے لیے کما رہے ہو کس کے لیے کما رہے ہو کس کے لیے کما رہے ہو کیا اسی کا نام زندگی ہے کیا یہی زندگی ہے کہ سارا دن پھولوں کے بیل کی طرح دکان شاپ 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 تو کس کی بھی زندگی کا مقصد کیا ہے اسی لیے سورج چمکتا ہے اسی لیے چاند گھٹتا بڑھتا ہے کہ تم سارا دن بس کمائی کے رو کے رہ جاؤ تم اپنی ذات کے بھی نہیں ہو پانسا ہوں انفسا ہوں جو لوگ اللہ سے منہ موڑتے ہیں اللہ انہیں یوں اپنا آپ بلا دیتا ہے تو وہ اپنی ذات کے بھی نہیں رہتے اپنی ذات کے بھی نہیں رہتے پھولوں کے بیل کی طرح پتہ نہیں کس کے لیے کما رہے ہیں کس کے لیے کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں یہ دنیا اس قابل نہیں ہے کہ دن بھی دے دیا جائے رات بھی دے دی جائے صبح بھی دے دی جائے شام بھی دے دی جائے جوانی بھی دے دی جائے بڑھاپا بھی دے دیا جائے اللہ کی قسم یہ اس قابل نہیں ہے یہ گزرگاہ ہے یہ مسافر خانہ ہے یہ دھوکے کا گھر ہے یہ مچھر کا پر ہے یہ مکڑی کا جالا ہے یہ چند دن رہ کر یہ مٹا دی جائے گی قیدہ جاءت الطامۃ الکبرا ایک دھماکے کے ساتھ اللہ اسے توڑ دے گا قیدہ جاءت الصاخۃ ایک چیخ کے ساتھ اللہ اسے توڑ دے گا رس سما انفطرت ہو گیا آسمان اور ٹوٹ گیا قیدہ الکواکب انتحرت ہو گئے ستارے اور ٹوٹ گئے اذا زلزلت الارض زلزالہا وہ زمین گئی ٹوٹ گئی اجڑ گئی اجڑ گئی اجڑ گئی اجڑ گئی ہائے ہائے تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے اللہ تعالیٰ کیا کر لا تقنطوا من رحمت اللہ اے میرے نافرمان بندو مجھ سے نا امید کم ہو لا تقنطوا نا امید نہ ہو ایک حدیث میں آتا ہے اگر میں دنیا میں جزا سزا رکھتا دنیا میں جزا سزا رکھتا تو سب سے پہلے میں اس کو پکڑتا جو میری ذات سے نا امید ہو گیا ہے کافر کو نہیں پکڑتا بت پرست کو نہیں پکڑتا شرابی زانی کو نہیں پکڑتا جاری قاتل ڈاگو کو نہیں پکڑتا سب سے پہلے میں اسے پکڑتا جو میری رحمت سے نا امید ہو گیا ہے اس کی رحمت کی فسعت رحمتی کل شیء اس کی رحمت ہر چیز پہ چھائی ہوئی ہے اور اللہ نے عرش کے اوپر ایک تختی لکھوائی لگائی اس کے اوپر لکھا ہے رحمتی سبقت غضبی میری رحمت میرے غصے سے آگے ہے میری رحمت میرے غصے سے آگے ہے اس کی رحمت اس کے غصے سے آگے ہے وغیرہ لا تقنطوا من رحمت اللہ نا امید کیوں ہو گئے ہو ان اللہ یغفر الذنوب جميعا تم توبہ کرو میں تمہارے سارے گناہ معاف کروں انه هو الغفور الرحيم
میرا کام ہی معاف کرنا ہے میرا کام ہی معاف کرنا ہے میں ہوں اس لیے کہ تمہیں معاف کروں تم گناہ کو تم بھولنے والے ہو تم گناہ کرو گے گناہ پہ اصرار نہ کرو گناہ پہ ٹٹ نہ جاؤ جم نہ جاؤ واپس آ جاؤ ہٹ آؤ کوئی اللہ میری توبہ تو میں معاف کروں گا پھر تمہارا ٹوٹ جائے پھر کوئی اللہ میری توبہ میں معاف کروں گا ہزار دفعہ دن میں توبہ کرو اور ہزار دفعہ توبہ کرو میں ہزار دفعہ خوشی سے معاف کروں گا قبول کروں گا ان استقال نہیں عقل پیدا ہائے ہائے برتن ٹوٹ جائے تو کلکی سے جوڑو تو نشان نظر آتا ہے نشان نظر آتا ہے یہ ہاتھ ٹوٹ جائے تو اسے ویلڈ کیا جائے گا تو نشان نظر آئے گا اور عقل تو اللہ کا مطلب یہ ہے کہ تیری توبہ ٹوٹ جائے تو میں اپنی رحمت سے ایسے جوڑوں گا کہ اس میں نشان بھی نظر نہیں آئے گا صاف برتن تجھے واپس کروں گا تیرے ایمان کا بھانڈا تیرے ایمان کا برتن تجھے صاف واپس کروں گا اس میں نشان نہیں ہوگا کہ ٹوٹی ہو ٹوٹا ہوا برتن ہے ایک دفعہ ٹوٹاؤ یا ایک ہزار دفعہ ٹوٹاؤ پر تو سچی توبہ کر میں ایسے صاف کروں گا ایسے اپنی رحمت سے صاف کروں گا اپنی رحمت سے ایسے جوڑوں گا کہ کہیں نشان تک نظر نہیں آئے گا ذالکم اللہ ربکم الحق یہ ہے تمہارا مہربان اللہ فانا تصرفون کدھر جا رہے ہو فانا تصرفون کدھر جا رہے ہو کن راہوں پہ جا رہے ہو جو راہیں اللہ سے ہٹ کر چلنے والی ہیں ان راہوں پہ چلنا سراسر دھوکہ ہے ہلاکت ہے شرمندگی ہے ان راہوں کی طرف لوٹو جو اللہ کی طرف جاتی ہیں جو اللہ کی طرف جاتی ہیں جو ساری کائنات کا مالک اور خالق اللہ ہے اس میں نفع نقصان کی شکلیں اللہ نے رکھی اس میں عزت ذلت کی شکلیں اللہ نے رکھی اللہ نے پھر ہمارا ذہن بنایا کہ تم نفع نقصان کے پابند نہ بنو میرے حکم کے پابند بنو میں نے کہا سود چھوڑ دو چاہے تمہیں کتنا ہی نفع نظر آ رہا ہے تو میں نے کہہ دیا ہے سود حرام ہے تو چھوڑ دو چاہے تمہیں کتنا ہی نفع نظر آ رہا ہے تمہیں شراب بیچنے میں بڑا نفع نظر آ رہا ہے میں کہہ رہا ہوں شراب حرام ہے تم چھوڑ دو تم دور نقصان کو نہ دیکھو نفع کو نہ دیکھو میرے حکم کو دیکھو کہ نفع دینے والا بھی اللہ ہے اور نقصان دینے والا بھی اللہ ہے وہ نفع میں نقصان ڈال دے نقصان میں نفع ڈال دے اور اگر تم نے چند دن کا نفع کما بھی لیا تو موت کے بعد کیا کرو گے کیسے اللہ کے سامنے کھڑے ہو گے کیا میں بچوں کی خاطر کیا تو حسین سے تیرے بچے زیادہ مقرب ہیں زیادہ قیمتی ہیں حسن حسین بھوک سے رو رہے ہیں اور اما فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ایک مٹھی جو نہیں ہے جو پکا کے روٹی اپنے بچوں کو کھلا سکے بچوں کے رونے کی آواز سن کر اللہ کے نبی بے قرار ہو کر پوچھتا ہے میرے بچے کیوں رو رہے ہیں تو اما فاطمہ فرماتی ہیں یا رسول اللہ بھوک کی شدت سے رو رہے ہیں اللہ بھوک ہے روٹی کوئی نہیں ہے روٹی کوئی نہیں ہے اپنے گھر میں بھوک کو رکھا اپنے گھر میں بھوک کو رکھا اپنے گھر میں بھوک کو رکھا تاکہ میری امت روٹی پہ قربان نہ ہو جائے روٹی پہ ٹک نہ جائے چوپڑی روٹی پہ ایمان نہ بیچ دیں ایمان کے سودے نہ کر دیں تو حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں لیکن بھوک کی شدت سے دونوں بچے بل بلا رہے ہیں وہ رو رہے ہیں اللہ کے نبی نے کہا حسن کو پکڑا حسن کو پکڑایا اپنی زبان نکال کر ان کے منہ میں ڈالی ایسے منہ میں ڈالی انہیں چوسنا شروع کیا چوستے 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 ان لوگوں کی بھوک مٹائی اور ان کے چہرے پر مسکراہٹ آئی پھر فرمایا حسین کو پکڑا پھر حسین کو پکڑا ان کے منہ میں اپنی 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 زبان کو ڈالا وہ انہوں نے زبان کو چوسنا شروع کیا چوستے چوستے ان کی بھوک ختم ہوئی علی پہ مقدمہ قائم نہیں کیا علی تو میرے بچوں کو بھوکا مارتا ہے تو میری بیٹی کو بھوکا رکھتا ہے کہ وہ اللہ کو راضی کرنے میں ایسے لگے ہوئے ہیں اور یہ پیغام دے رہے ہیں کہ روٹی پر کوئی ایمان نہ بیچے روٹی پر کوئی ایمان کے سودے نہ کرے یہی پیغام کربلا میں دے کر اپنا سر نیزے پہ چڑھا دیا اپنے معصوم بچوں کو ذبح کروا دیا معصوم عبداللہ کے گلے کے کیل پار ہو گیا چار بچے ذبح ہو گئے چار بھائی ذبح ہو گئے اور اہل بیت کے سولہ اہل بیت کے ذبح ہو گئے ان کے ساتھ نیزوں پہ چڑھ کے 72 پاکیزہ نصوص کے ساتھ نیزوں پہ چڑھ گئے صرف اس بات پر کہ چوپڑی روٹی پہ ایمان کا سودا نہیں کرنا ہے ایک معصوم بچہ عبداللہ آخری بیٹا عبداللہ باقی بچ گیا تھا اور خود اکیلے تھے اور بچہ تھا عبداللہ اس کو خیمے سے بلوایا آخری نظر دیکھنے کے لیے پیار کرنے کے لیے ان کے خواب و خیال میں بھی نہیں تھا کہ اس معصوم پر بھی کوئی آفت آ سکتی ہے ان معصوم بچے کو بلایا خود زخموں سے چور چور اسے سینے سے لگایا پیار کیا آخر باپ ہے حسین بھی ہے باپ بھی ہے
باپ ہے اس کو گود میں بٹھا کر اس کو حضرت بری نظروں سے دیکھ رہے تھے کہ کوفے کے لشکر سے ابن الموقد نام کا شخص تھا اس نے تیر مارا جو عبداللہ کے گلے کے پاس کو اس وقت پیمانہ چھلکا ہے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا اور عبداللہ کا خون اپنے دونوں ہاتھوں میں لے لیا اور اپنی لب بھر گئے اور ایسے آسمان کی طرف اپنے لب کو کر کے کہا یا اللہ اگر تم مجھ سے راضی ہے تو میں تجھ سے راضی ہوں تم مجھ سے راضی ہے تو میں تجھ سے راضی ہوں میرا تجھ سے کوئی گلہ نہیں یہ گلاسکو والوں کو پیغام دیا ہے کہ روٹی پہ ایمان نہ بیچ دینا چوپڑی روٹی پہ ایمان نہ بیچ دینا اہل بیت ذبح ہو سکتے ہیں لیکن ایمان کا سودا نہیں کیا جا سکتا ہر چیز کا سودا ہو سکتا ہے ایمان کا ضمیر کا سودا نہیں ہو سکتا آخرت کو نہیں چھوڑ سکتے دنیا چھوڑ سکتے ہیں جان سے کی بازی ہار سکتے ہیں لیکن نہ اللہ کو چھوڑ سکتے ہیں نہ آخرت کو چھوڑ سکتے ہیں یہ لا الہ الا اللہ کا پیغام ہے کہ اللہ اس کے رسول کی اطاعت میں ہر بڑے سے بڑے قربانی دینی پڑے تو دینے کے لیے تیار ہو جاؤ نہ نفع دیکھو نہ نقصان دیکھو کہ اللہ تعالیٰ نفع میں سے نقصان نکال دے نقصان میں سے نفع نکال دے جس کی دن رات کی طاقت اور حیبت اور جمجم اور جلال اور جبروت کی کہانیاں ہیں موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے 10 سال سے اس پر ٹیک لگا ایسے دو شاہ کا ڈنڈا تھا تو یہاں ہاتھ رکھتے تھے ایسے کرتے یہاں ٹیک لگاتے تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا وما تلک بیمینک یا موسیٰ موسیٰ تیرے ہاتھ میں یہ کیا ہے تو موسیٰ علیہ السلام سے کہلوایا ہے یہ عصا ہے میرا ڈنڈا ہے فتوکل علیہا ٹیک لگاتا ہوں وحش بها على غنمی پتھر جھاڑتا ہوں ولی فیها مآرب اخرى اور کئی کام لیتا ہوں تو میرے رب نے کہا الکہا یا موسیٰ موسیٰ ذرا اسے زمین پر تو ڈالا فالقاها انہوں نے زمین پر ڈالا فاذا هي حية تسعى تو اس لاٹھی لکڑی خشک لکڑی ایک دم زمین پر گر گئی پھنکارتا ہوا سانپ اور سوبان اور اشتہا بن کے یوں اٹھی اور اس نے جو منہ کھولا اور موسیٰ علیہ السلام بھاگے بندہ مدبرن بدن یعقب اللہ تعالیٰ مسکراتے ہوئے کہہ رہا ہے میرا موسیٰ ایسے بھاگا کہ پیچھے مڑ کے بھی نہیں دیکھا یہ پیچھا مڑ کے دیکھے تھا رفتار ٹوٹ گئی ہے میں کہنا نہیں نہیں ہے ہم میرا سر لینا ہے موسیٰ علیہ السلام کو خیال آیا کہ انہوں نے میرا سر لینا ہے چل بھائی نہ سنا تو موسیٰ علیہ السلام بھاگے اور پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا خود پکڑ نہ میں نہ پکڑوں اللہ نے کہا خود ولا تخف پکڑو اور ڈرو نہیں کہنا کرے مولا میں نہ پکڑوں تو میں نے کھانتا ہے تو اللہ نے کہا خود انک من الامنین پکڑ میں ضمانت دیتا ہوں اللہ نے کہا میں گارنٹی دیتا ہوں اللہ کی گارنٹی میں کھڑے ہوئے کیونکہ اللہ کی قدرت کو دیکھا نہیں ابھی تک جیسے ہم نے نہیں دیکھا تو ہمیں سود میں کامیابی نظر آتی ہے سود میں پیسہ نظر آتا ہے بڑے بڑے اسٹوروں میں پیسہ نظر آتا ہے دن اور کام کرنے میں ہمیں کامیابی نظر آتی نہیں ہرگز نہیں یہ طریقہ غلط ہے ہوش میں آؤ اللہ کے واسطے ہوش میں آؤ یا موت کا انکار کر دو یا قبر کا انکار کر دو یا اللہ کے فرشتوں سے ٹکر لینے کا ارادہ کر دو اللہ کی جنت کو آگ لگا دو جہنم کو پانی سے بجھا لو پھر جو مرضی کرنا ہے کرو اور اگر یہ نہیں کر سکتے ہو تو پھر واپس آؤ یہ دھوکے کا گھر ہے یہ نقشہ کا پر ہے یہ لکڑی کا جالا ہے موسیٰ علیہ السلام کی اللہ کی قدرت کو نہیں جانتے تو دوڑ لگائی ان کا پکڑ نہ یاد نہیں آ جائے پکڑ میں ضمانت دیتا ہوں ہم کہتے ہیں دکان چھوڑو کہتے ہیں ہاں میں مر جاؤں گا ارے دکان چھوڑو میں نہیں میرا کاروبار ٹھپ ہو جائے گا ارے اتوار کو چھٹی کر لو کہ نہیں فلاں چھٹی نہیں کرتا میرے سارے کا گزر چلے جائیں گے ارے بس کرو میں نے نہیں بس کرنی تو اللہ تعالیٰ شکلیں دکھا رہا ہے ارے واپس آ کہتا نہیں میں نہیں واپس آؤں گا میرا تو سارا کیا بنایا چلا جائے گا ہاں موت میں تو چلا ہی جائے گا موت پہ کس کے حوالے کرو گے مرتے ہوئے کس کے حوالے کرو گے ارے مرنے سے پہلے مرنا سیکھو ورنہ موت بڑی مشکل ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ نے کہا پکڑ میں گارنٹر ہوں کہ کچھ نہیں کہے گا اب موسیٰ علیہ السلام نے جو ہاتھ میں کپڑا سا تو کیسے ہاتھ کے اوپر جو لپیٹا یوں کر کے اللہ تعالیٰ نے کیا کر رہے مجھے ڈر لگتا ہے مجھے مارے گا
تو اللہ تعالیٰ کا تیرا ڈر تو نکالنا چاہتا ہوں، ہٹا کر یہ کپڑا تجھے بتا رہے ہیں، تجھے ویسے کہا جیسا ہاں ہاں اب یہ بھی نہیں چلو پیچھے تم سے پکڑ لو، تو چلو تم سے پکڑنے میں تو کوئی خیال ہے کوئی بات نہیں، نہیں منہ میں ہاتھ ڈال منہ منہ میں ہاتھ ڈال ابو علیہ السلام ایسے کانپتے ہوئے کانپتے ہوئے ایسے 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 جب ان کا ہاتھ جا رہا ہے ایسے ایسے جا رہا ہے، تو جو ایسے انگلیوں نے ٹچ کیا منہ اس کے منہ کو تو اللہ نے ڈنڈا بنا کے واپس ہاتھ میں، موسیٰ یہ تیرا رب ہے، یہ تیرا رب ہے جو نفع کو نقصان میں بدل دے، نقصان کو نفع میں بدل دے، مردہ کو زندہ کر دے، زندہ کو مردہ کر دے، جاندار کو بے جان کر دے، بے جان کو جاندار کر دے، بے حرکت کو حرکت دے دے، حرکت کو بے حرکت کر دے، سکون کو حرکت میں بدل دے، حرکت کو سکون میں بدل دے، یہ تیرا رب ہے، ایسے ہی فرعون بھی کوئی شے نہیں ہے، اذهب الى فرعون انه طغى، جا تو فرعون کو جا کے ڈرا اور اسے میرا پیغام پہنچا اور اسے بتا کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، تو اپنی خدائی کا دعویٰ چھوڑ اور اللہ کی خدائی کو مان، یہ موسیٰ علیہ السلام کے ڈنڈے کے ذریعے سے اللہ نے گلاسگو کے تاجروں کو، رہنے والوں کو، سب کو، پوری دنیا کے انسانوں کو پیغام دیا ہے، پیغام دیا ہے کہ یہ نہ دیکھو کہ تمہارا نفع کس میں ہے، یہ نہ دیکھو تمہارا نقصان کس میں ہے، یہ دیکھو کہ تمہارا اللہ کیا چاہ رہا ہے، تمہارا اللہ کس چیز سے روک رہا ہے، جس چیز کو اللہ کہے کر دو کر دو، جس سے روکے رک جاؤ، جس کو کہے کر دو، جس سے روکے رک جاؤ، تو پھر دنیا بھی تمہاری ہے، آخرت بھی تمہاری ہے، دنیا تمہاری غلام ہو کر قدموں میں آئے، من کان همه طلب الاخره جمع الله عليه شمله وجعل غناه في قلبه واتته الدنيا وهي راغمه، جو آخرت کو اپنا غم بنا لیتا ہے تو اللہ اس کے کاموں کو، اللہ تعالیٰ اس کے کاموں کو میں برکت دے دیتا ہے اور اس کے دل کو غنی کر دیتا ہے، اور دنیا ذلیل ہو کر اس کے قدموں میں آتی ہے، ذلیل ہو کر، ابھی ہم ذلیل ہو کر دنیا کے قدموں میں پڑے ہوئے، دن رات مشین کی طرح اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اپنی ذات کی بھی وقت میں ایک بہت بڑا تاجر فیصل آباد کا بہت بڑا تاجر مجھ سے کہنے لگا کہ مجھے یہی افسوس رہتا ہے کہ میں اپنے مال سے خود کب نفع اٹھاؤں گا، اپنے پیسے سے میں خود کب نفع اٹھاؤں گا، کہ میرے کاروبار میں مجھے ایسا جکڑا ہوا ہے کہ دن رات اسی کے چکر میں ہیں، اسی کے چکر میں ہیں، تو میرے پیسے سے میں خود نفع کب اٹھاؤں گا، ایسی دنیا نہ کماؤ کہ جس سے نفع اٹھانا ہی مشکل ہو جائے، ناممکن ہو جائے، تو میرے بھائیو اللہ لا الہ الا اللہ کے ذریعے سے یہ پیغام دیتا ہے کہ اللہ کے پابند بن کے چلو، اللہ کے حکموں کے پابند بن کے چلو، جس چیز سے روکے رکو، جس کو کہے کرو، اس کی نیت کرتے ہو بھائی، آج کل جو اس پر ہم سے قصور ہوئے، کوتاہیاں ہوں، اس پہ ہم معافی مانگیں، توبہ کر لیں، تو توبہ کرنے پر میں نے ابھی سنایا کہ زمین سے آسمان کا گناہ کیے تو اللہ معاف کر دیتا ہے، تو ہمارے تو گناہ بڑے تھوڑے سے ہیں، چھوٹے چھوٹے ہیں، بڑے چھوٹے ہیں، بڑے تھوڑے ہیں، اللہ کی رحمت کے مقابلے میں بہت تھوڑے ہیں، پھر ہمارے پیچھے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بھی ہے، دعائیں بھی ہیں، آنسو بھی ہیں، بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تو سلام کا فکر، وہ روزانہ رات کو نئی لڑکی کے ساتھ جنا کرتا تھا اور شراب کی محفل جماتا، ایک رات ایک لڑکی کو لے کر آیا 60 دینار میں، 60 دینار پاکستانی 10 لاکھ روپیہ بنتا ہے، ایک رات کا 10 لاکھ دے کر وہ لڑکی کو لایا، جب وہ کمرے میں اس کے ساتھ الگ ہوا تو اس نے دیکھا وہ رو رہی تھی، تو اس نے پوچھا تو کیوں رو رہی ہے، میں زبردستی تو نہیں لایا، وہ کہنے لگی میں اس بات پر رو رہی ہوں کہ میں عزت دار ہوں، میں پیشہ ور عورت نہیں ہوں، مجھے بھوک نے اس حد تک پہنچایا ہے، مجھے فاقے نے اس حد تک پہنچایا ہے، ورنہ میں عزت دار ہوں، میں یہ کہا کرتا ہوں جب مالدار لوگ زکات نہیں دیتے، جب مالدار لوگ زکات نہیں دیتے تو غریبوں کی بیٹیوں کی عزت نیلام ہونا شروع ہو جاتی ہے، اللہ کے نام پہ خرچ کرو، اللہ کے نام پہ خرچ کرو، اللہ کے نام پہ خرچ کرو، کفل رونے لگا، کفل رونے لگا اور کہنے لگا تو جس عزت کے ساتھ آئی تھی اسی عزت کے ساتھ واپس چلی جا، جو تجھے پیسہ دیا وہ بھی تیرے لیے ہدیہ ہے، تو میرے لیے بہن ہے، تو تم میرے لیے دعا کرنا، تیری آنسوؤں سے تو خیر توبہ کرتا ہوں، میں بہت گناہگار آدمی ہوں، اللہ میری بخشش فرمائے،
اور کفل کو نہیں پتا کہ آگے ہونے والا کیا ہے. وہ لڑکی گھر پہنچی ہے پیچھے کے بعد اچانک مر جاتا ہے. ساری زندگی شراب زنا میں گزری ہے اور چند گھنٹے پہلے اس نے توبہ کی ہے اور وہ مر گیا ہے. اب اللہ تعالیٰ کی سنت یہ ہے کہ غیب سے پردہ نہیں اٹھاتا. غیب غیب میں ہے, آخرت چھپی ہوئی ہے, لیکن میں اس کی رحمت کا قربان جاؤں. اللہ تعالیٰ اگر یہ کام نہ کرتا تو کل کوئی کفل کا جنازہ پڑھنے نہ آتا, اس کی برائی کی وجہ سے کوئی غسل دینے نہ آتا, کوئی کندھا دینے نہ آتا, شاید اپنے بھی اس کی میت کو نہ اٹھاتے جو کفل کا حال تھا. تو میں اس کی رحمت کا قربان جاؤں. جب صبح ہوئی تو لوگوں نے دیکھا کفل کے دروازے پر موٹی سطر کے ساتھ لکھا ہوا تھا ان اللہ قد غفر للکفل, اللہ نے کفل کو معاف کر دیا. سبحان اللہ, مرانی سطروں میں لکھو ان اللہ قد غفر للکفل, اللہ نے کفل کو معاف کر دیا. یہ کس لیے اعلان لکھوایا؟ کہ لوگ کفل کے جنازے میں شرکت کریں, کفل کی میت کو اٹھائیں, کفل کو غسل دیں, کفل کو دفن کریں. یہ میرے رب کی رحمت ہے کفل کے لیے. تو ہم تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہی بیٹھے ہیں. اگر ہم توبہ کریں گے تو ہماری توبہ تو اس سے زیادہ جلدی قبول ہوگی. تو میرے بھائیو, آج تک جو اللہ اس کے رسول کے بارے میں ہم سے کوتاہی ہوئی, آج بہت بڑا مجمع آیا ہے اور اکثر نوجوان بیٹھے تو آج توبہ کر کے اٹھو یہاں سے. اللہ کی چیزیں تو پتہ نہیں کون لے گا, لیکن توبہ تو سارے کرو, یہ تو میری بات مان لو. تو نیت کرتے ہوئے توبہ کرنے کی, تو ایک دفعہ سارے کہو یا اللہ میری توبہ, آج کا نہیں دو ہفتے کہو یا اللہ, ایک دفعہ پھر کہہ دو یا اللہ. ہاں میں تین دفعہ کہلواتا ہوں, اللہ کرے آپ کے دل تیسری دفعہ آپ کا دل بولے. اگر دل سے کہہ دیا یا اللہ میری توبہ, اگر دل سے کہہ دیا تو اللہ ذوال جلال کی قسم, اس کی عزت کی دریائی کی قسم, جس نے دل سے کہا ہے یا اللہ میری توبہ, وہ اس وقت یہاں ایسے بیٹھا ہے جیسے آج ماں کے پیٹ سے جنم لیا. سارے گناہ ختم ہو گئے, ختم ہو گئے, ختم ہو گئے. یہ الٹے ہاتھ پر جو فرشتہ بیٹھا تھا, جو 20 سال سے 30 سال سے 40 سال سے 50 سال سے 60 سال سے 70 سال سے لکھتے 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 کالا کر چکا تھا, ختم ایک لفظ کے ساتھ ختم. یہ اللہ کی رحمت, یہ اللہ کی رحمت ہے, یہ اللہ کی رحمت ہے. فرشتے بھی خوش ہو رہے ہیں, اللہ بھی خوش ہو رہا ہے, اللہ کا نبی بھی خوش ہو رہا. تو اللہ کو منانے کے لیے, میرا اللہ میری منزل ہے, میرا اللہ میری منزل ہے, ڈالر قوم میری منزل نہیں ہے, میرا اللہ میری منزل ہے. اب اللہ تک مجھے پہنچنا ہے, مرنے سے پہلے پہلے مجھے اللہ کو راضی کرنا ہے, اللہ کو راضی کرنا ہے. اس کا ایک ہی طریقہ ہے, ایک ہی جیسے اللہ ایک ہے, اللہ کو راضی کرنے کا طریقہ بھی ایک ہی ہے, ایک ہی ہے, ایک ہی ہے, وہ ہے محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ. جو لا الہ الا اللہ کا حصہ ہے. جب آپ معراج پہ گئے تو آپ نے اللہ سے پوچھا, یا ابراہیم آپ کے خلیل, موسیٰ آپ کے کریم, داود کے لیے لوہا نرم, سلیمان کے لیے ہوا تابے, اور عیسیٰ کے لیے مردہ زندہ, تو یا اللہ میرے لیے کیا ہے, میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, تیرے لیے سب سے اعلیٰ چیز ہے اللہ ذکر کر اللہ ذکر کر معی, قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا جدا نہیں. جہاں میرا نام آئے گا وہاں تیرا نام آئے گا, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اس کے بعد گونجے گا اشہد ان محمد رسول اللہ. اذان ہو, تکبیر ہو, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ. اور تیرے رسالت کے اعتراف کے بغیر توحید کا اعتراف مردود ہو جائے گا. بہت سے مذاہب ہیں اللہ کو ایک مانتے ہیں, کسی پتھر کی پوجا نہیں کرتے, لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو رسول نہیں مانتے تو ان کی توحید مردود ہے, مردود ہے, مردود ہے. تو اللہ تک پہنچنے کا ایک ہی راستہ ہے, وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, جو خود اللہ تک پہنچے, جو اللہ تک پہنچے. اور اللہ تک پہنچنے میں ایک تو روحانی پرواز ہے, لیکن آپ کی تو جسمن, یہ تو رجب کا مہینہ ہے, مجھے کہنا یہ تو رجب کا مہینہ ہے, 27 رجب ہے. اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو 27 رجب کو اللہ تعالیٰ نے اپنے آسمانوں کی سیر کروائی, آسمان کا سفر کروایا, اپنا آپ کھول کے دیا, اپنا دیدار کروایا, جبریل کو مکے میں بھیجا, آپ کو سوتے میں اٹھایا, آپ اپنے نانی کے گھر میں آرام فرما رہے تھے. یا رسول اللہ, آسمان کی تیاریاں مکمل ہیں, آپ کے استقبال کے لیے اللہ منتظر ہے, سواریاں تیار ہیں, دروازے پہ سواری موجود ہے. آپ وہاں سے نکلے ہیں, آپ کو حکیم میں لے کر گئے, وہاں جا کر آپ کو بٹھایا, اور سبحان اللہ عجب دل کا آپریشن ہو رہا ہے, دل کو ایسے ہوں گے.
ایسی انگلی لگ گئی ایسے تو آپ کا سینہ شاک ہو گیا، خون کا ایک قطرہ نہیں نکلا، پھر آپ کے دل کو باہر نکال لیا، دل باہر نکل چکا ہے اور آپ زندہ سلامت ہوش حواس میں ہیں، زندہ سلامت ہوش حواس میں ہیں۔ دل کا آپریشن کتنا مشکل آپریشن ہوتا ہے، وہ کتنا جان زندگی اور موت کا کام چل رہا ہوتا ہے، لیکن اس کا دل اس کے ساتھ ہی ہوتا ہے، تو دل کے ساتھ جسم کے ساتھ دل لگا ہوتا ہے، وہ رگوں کو جوڑتے ہیں۔ آپ کے دل کو جبرئیل نے باہر نکال دیا، دل باہر نکال دیا، آپ بغیر دل کے، بغیر دل کے آپ زندہ سلامت اس کو دیکھ رہے ہیں۔ اس نے دل کو چیرا، پھر زمزم کے پانی سے دھویا، زمزم کے پانی سے دل کو دھویا، صاف کیا۔ پھر آسمان سے ایک اور فرشتہ تھا، وہ نور کا تھال آیا، پھر وہ سارا نور اس دل میں بھرا، پھر دل کو دوبارہ جوڑا، پھر دل کو یہاں رکھا تو رگیں اپنے آپ اس کے ساتھ فٹ ہوتی چلے گی، جڑتی چلے گی۔ پھر آپ کے سینے کو یوں ملایا اور ایسے ہاتھ پھیرا تو سینے پر کوئی داغ نہیں تھا، کوئی نشان بھی نہیں تھا۔ پھر آپ کو وہاں سے اٹھایا، پھر رات پہ سوار کروایا اور وہاں سے آپ کو لے کر مدینہ پہنچا، وہاں اتار کے دو نفل پڑھوائے، پھر بیت اللہ پہنچا، وہاں دو نفل پڑھوائے، پھر عیسیٰ علیہ السلام کی جائے پیدائش پر پہنچا، وہاں دو نفل پڑھوائے، پھر اس کے بعد بیت المقدس میں لایا اور براق کو وہاں باندھا اور دو نفل پڑھوائے، پھر اس کے بعد آسمانوں کی سیر شروع ہوئی ہے۔ تو آپ براق پر چڑھ کر نہیں گئے، براق پہ نہیں گئے، براق کے دل باندھ دیا تھا، اوپر جو گئے ہیں تو کیسے گئے ہیں؟ جبریل ہاتھ پکڑ کے لے گیا؟ نہیں، جبریل کندھے پہ سوار کرا کے لے گیا؟ نہیں، آپ نے جبریل کے ہاتھوں میں ہاتھ دیا اور اس طرح گئے، ایسے نہیں ہوا۔ کیسے ہوا ہے؟ ایک آیت سنو کیسے ہوا ہے۔ اللہ کی قدرت سے ہوا، اللہ نے اپنی قدرت سے جبریل کا محتاج نہیں بنایا، جبریل کا محتاج نہیں بنایا، اپنی قدرت سے اوپر اٹھایا، لیکن اس کو تعبیر اللہ نے کیسے کیا ہے؟ سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پاک وہ ذات جو اپنے بندے کو لے کر چڑھا رات کے کچھ حصے میں بیت مسجد اقصی، مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف اور اس سے اوپر کی طرف۔ یہاں جو لفظ لکھا ہے با اثر بعبدہ، با کا لفظ ہے، یہ یہاں ایک لطیف اور خوبصورت معنی دے رہا ہے۔ یہ با یہاں اثر کا لفظ ہو تو با زائد بنتی ہے، سرا کا لفظ ہو تو پھر با کا مطلب بنتا ہے، اور اگر اثر کا لفظ آ جائے تو پھر اثر عبدہ ہونا چاہیے، اثر عبدہ لیلا، لیکن اللہ نے کہا اثر بعبدہ لیلا۔ یہ با یہاں یہ مطلب دے رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا ہے کہ لازو کے مہربانوں، ایمان والو، اے میری دنیا کے بسنے والے انسانوں، میرے نبی کا مقام پہچانو، میں خود اپنے حبیب کو لینے کے لیے آیا تھا، اللہ میں خود آیا تھا، اصرا بحق میں خود آیا تھا۔ آپ کا کوئی معزز مہمان آیا تو آپ بھاگ کے آگے نہیں چلے جاتے ہو، گاڑی کا دروازہ کھولتے ہو اور اس کو پھر اندر لاتے ہو، اندر لاتے ہو۔ حالانکہ آپ کو، آپ کو آدمی کے لیے آپ ایسا نہیں کرتے ہیں، وہ خاص آدمی ہوتا ہے تو پتہ چل وہ آ گئے تو آپ اندر میں انتظار نہیں کرتے، باہر جاتے ہیں، باہر جا کر اس کی گاڑی کا انتظار کرتے ہیں، بیمہ پتہ دروازہ کھولتے ہیں، خود بھاگ کے دروازہ کھولتے ہیں، اس کو گلے میں لیتے ہیں، اس کو اندر لے جاتے ہیں۔ تو میرا اللہ کہہ رہا ہے میں بھی اپنے حبیب کو خود لینے گیا۔ اللہ ہر وقت سکون سے پاک ہے، اللہ لا مکان لا زمان ہے، نہ اسے کہیں آنا پڑتا ہے نہ کہیں جانا پڑتا ہے۔ یہ تعبیر اعزازی تعبیر ہے، عزت میں، عزت کے طور پر اللہ نے کہا کہ میں خود اپنے حبیب کو لینے کے لیے آیا۔ یہ وہ محمد مصطفیٰ ہے، اللہ سے جڑنے کا راستہ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی، مبارک طریقے، مبارک سنتیں۔ آسمان، پہلے آسمان پر، پہلے آسمان پر آدم علیہ السلام نے استقبال کیا، دوسرے آسمان پر یحییٰ زکریا عیسیٰ علیہ السلام نے استقبال کیا، تیسرے آسمان پر یوسف علیہ السلام نے استقبال کیا، چوتھے آسمان پر ادریس علیہ السلام نے استقبال کیا، پانچویں آسمان پر ہارون علیہ السلام نے استقبال کیا، چھٹے آسمان پر موسیٰ علیہ السلام نے استقبال کیا، ساتویں آسمان پر استقبالیہ میں ابراہیم علیہ السلام تھے لیکن وہ ایسے بیٹھے ہوئے تھے، بیت اللہ کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا، ساتویں آسمان پر ایک بیت اللہ ہے، اس کی دیوار کے ساتھ ایسے دونوں گھٹنے اٹھا کر ایسے ٹیک لگا کے ہاتھوں کو ایسے کر کے گوٹ مار کے بیٹھے ہوئے، سفید داڑھی یہاں تک۔ تو آپ نے پوچھا یہ بزرگ کون ہے؟ تو جبریل نے کہا یہ آپ کے باپ ہیں ابراہیم، آپ کے دادا ہیں ابراہیم۔ تو نبی آگے بڑھے، آگے بڑھے،
جب آگے بڑھے تو پھر ابراہیم علیہ السلام کھڑے تھے. باقی نبی کہتے تھے جب استقبال کرتے تھے تو کہتے تھے ہمارے بھائی آ گئے, ہمارے نبی آ گئے. جب ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے فرمایا میرا بیٹا آ گیا, میرا نبی آ گیا. پھر انہوں نے ملے اور بوسا لیا اور امت کو سلام بھیجا کہ اپنی امت کو میرا سلام کہنا ہے. اور کسی نبی نے ہمیں سلام نہیں بھیجا. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنی امت کو میرا سلام کہنا. یہ جو اللہ کے نبی کو چلایا ابراہیم کی طرف, ابراہیم نہیں چل کے آئے, اللہ کے نبی چل کے گئے. اس میں ایک پیغام تھا کہ اولاد کا مرتبہ کتنا ہی بڑا ہو جائے ماں باپ کے آگے سر جھکانا فرض ہے, ماں باپ کے آگے سر جھکانا فرض ہے, ماں باپ کے آگے سر جھکانا فرض ہے جب تک وہ نافرمانی کا حکم نہ دے. نافرمانی کا حکم دے تو پھر فرض نہیں ہے. فرما برداری کے اندر, شریعت کے اندر, شریعت کے اندر فرض ہے, شریعت سے باہر فرض نہیں ہے. اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سے نوجوان تبلیغ میں لگتے ہیں, داڑھی رکھ لیتے ہیں, ان کے ماں باپ ان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, شیو کرو شیو کرو, یہ تو عمر ہے داڑھی رکھنے کی. تو یہ اعتبار فرض نہیں ہے. مجھے کراچی کا ایک نوجوان ملا, اس کے ماں باپ نے اسے گھر سے نکال دیا تھا, بالکل نوجوان کالج پر پڑھنے والا. میں نے کہا بیٹا کیا ہوا, ماں باپ نے کیوں نکالا؟ کہ داڑھی کی وجہ سے نکالا. کہتے ہیں داڑھی شیو کرو, تمہارے گھر میں داخل ہو سکتے ہو ورنہ نہیں. کہا میں مسجد کے بجرے میں رہتا ہوں. میں نے ماں باپ سے کہا کہ یہ تو ناکام نہیں ہے, باقی جو کہتے ہیں میں کرنے کو تیار ہوں, لیکن میں اللہ کے نبی کا طریقہ چھوڑ دوں, جو مجھ سے نہیں ہوگا. جب تک فرما برداری کے اندر ہے تو ماں باپ کی بات فرض ہے. نافرمانی کی بات میں اللہ تعالی المخلوق نبی معصیت الخالق, اگر مخلوق اللہ کی نافرمانی کی بات کرے تو اس میں اطاعت نہیں ہے. ہاں اس کے اندر اندر ایسی اطاعت ہے کہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اگر میری ماں زندہ ہوتی, سنو ہو اگر میری ماں زندہ ہوتی اور میں عشاء کی نماز سے مصلی پر فرض نماز شروع کر چکا تھا اور سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور ادھر سے میری ماں مجھے کہتی بیٹا محمد, تو میں ماں کی خاطر نماز توڑ دے. میں کہتا لبیک یا اما, اما یہ لبیک نماز صرف دوبارہ پڑھ لوں گا. آپ کا کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا میں جنت میں گیا تو مجھے قرآن کی تلاوت سنائی تھی. میں نے پوچھا یہ کون تلاوت کر رہا ہے؟ تو مجھے کہا گیا یہ حارثہ بن نعمان تلاوت کر رہے ہیں. تو میں نے کہا حارثہ تو دنیا میں ہے, وہ تو ابھی مرا نہیں, تو اس کی تلاوت جنت میں کیسے گونج رہی ہے؟ تو فرشتوں نے کہا یا رسول اللہ ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ اللہ نے خوش ہو کر حکم دیا ہے جب حارثہ قرآن پڑھے ساری جنت کو سناؤ. تو حارثہ کا قرآن ساری جنت میں گونج رہا ہے ماں کی خدمت کی وجہ سے. ماں کی خدمت کی وجہ, ماں کی کیسی خدمت کرتے تھے؟ بیوی سے نہیں کہتے تھے میری ماں کی روٹی بنا, خود آٹا گونتے تھے, خود سالن پکاتے تھے. بیوی کو نہیں کہتے تھے میری ماں کے کپڑے دھو, ماں کے کپڑے خود دھوتے تھے. بیوی کو نہیں کہتے تھے میری ماما کو تیل لگا, ماں کے سر میں تیل لگاتے, کندھی کرتے, جیون نکالتے, روٹی پکاتے, سالن پکاتے تھے. روٹی سالن لے کر ماں کے سامنے بیٹھ کر نوالے توڑ توڑ کے بنا بنا کے ماں کو خود کھلاتے تھے. یہ ماں کی خدمت نے یہ سلا دیا کہ جو کرتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تو ساری جنتوں میں گونج اٹھتی ہے. کون تلاوت کر رہا ہے؟ خاصا تلاوت کر رہا ہے. یہ سلا کیسے ملا؟ یہ ماں کی خدمت کی وجہ سے سلا ملا. موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی یا میرا جنت کا ساتھی کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلاں قصائی تیرا جنت کا ساتھی ہے. موسیٰ علیہ السلام حیران ہوئے کہ قصائی میرا ساتھی کس کو بن گیا؟ اس کو دیکھنے کے لیے جس طرح ایک قصائی بیٹھا ہوا چوپڑی مار کے اپنا گوشت دیکھ رہا ہے. جب شام ہوئی تو اس نے گوشت کا ٹکڑا تھیلے میں ڈالا, کندھے پہ لٹکایا اور گھر کو چل دیا. موسیٰ علیہ السلام بھی ساتھ ہو لیے. جب وہاں پہنچے تو موسیٰ علیہ السلام نے اجازت چاہیے میں تیرے ساتھ اندر آ جاؤں. کہا آ جاؤ. تو اس نے جا کر گوشت کو کاٹا, بوٹی بوٹی بنایا, پھر ہانڈی پہ چڑھایا اور خود آٹا گوندھنے بیٹھ گیا. آٹا گوندھ کے رکھا, ہانڈی کو تیار کیا, پھر روٹی کو پکایا. پھر ایک عورت لیٹی ہوئی تھی چار پائی پر, ایسے کرتے دونوں اس کو پھیلایا اور اسے اٹھایا اور اسے ایک ہاتھ کا سہارا دیا, دوسرے ہاتھ سے اس کو کھلاتا رہا کھلاتا رہا کھلاتا رہا. پھر اس نے اسے سر ہلایا تو انہوں نے میری بات سنی. تو پھر اس نے اس کا منہ صاف کیا, اس کو لٹانے لگا تو وہ کچھ بڑبڑانے لگی, کچھ بولنے لگی. تو موسیٰ علیہ السلام دور سے سن نہیں سکے. تو جب فارغ ہوا تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا یہ میری اماں ہے, میں صبح جب کام پہ جاتا ہوں تو اس کو کھانا کھلا کے جاتا ہوں, اس کے سارے کام کر کے جاتا ہوں, جب شام کو واپس آتا ہوں تو پھر پہلے اس کو کھلاتا ہوں, اس کے بعد اپنے بچوں کو دیکھتا ہوں. تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ کچھ کہہ رہی تھی, یہ کچھ کہہ رہی تھی, کیا کہہ رہی تھی؟ تو وہ کہنے لگا کہ بس ماں جو ہوئی جب بھی اس کی خدمت کرتا ہوں تو یہ مجھے دعا دیتی ہے کہ اللہ تجھے جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنایا. میں قصائی جو موسیٰ میرا
جگہ قصائی کا طرف موسیٰ کا جوڑ کی ہے، پر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تیرا جوڑ اللہ نے بنا دیا ہے، تیرا جوڑ اللہ نے بنا دیا ہے، یہ ماں باپ کا رتبہ سمجھایا گیا اور یہ ابراہیم علیہ السلام کی طرف چلایا گیا، اس لیے کہ آنے والے وقتوں میں اللہ بھی دیکھتا تھا اور اللہ کا نبی بھی دیکھتا تھا کہ یہ امت اپنے ماں باپ کی غور نافرمان ہوگی، اور خاص طور پر آپ کے ملک میں تو ماں باپ کی کوئی حیثیت کوئی نہیں ہے، ایک ٹیشو پیپر کی طرح ہے، بس بیکار ہے، اٹھا کر پھینک دیا ہے، ہمارا ملک کتنا ہی گیا گزرا ہے پر بھی ماں باپ کی کچھ عزت ہے، کچھ احترام ہے اور ان کے آگے سر اٹھاتے ہوئے لوگ شرماتے ہیں، یہاں تو شروع سے ہی ایسا نظام بن جاتا ہے، تو اگر ماں باپ زندہ تھے ان کی قدر کرو، ان کی قدر کرو، ان کی قدر کرو، نبیوں کا سر چکوایا گیا ماں باپ کے سامنے، نبیوں کا سر چکوایا گیا ماں باپ کے سامنے، اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ابراہیم علیہ السلام کی طرف چل کر گئے ہیں، پھر وہاں سے سدرۃ المنتہا پہنچے، جب سدرۃ المنتہا سے جبرائیل کی بس ہو گیا رسول اللہ آگے میری بس، اس سے آگے میں ایک بارش بھی گیا تو میں جل کے راک ہو جاؤں، پھر اس کے اوپر اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کو بلایا ہے، پتہ نہیں کیسے بلایا، جیسے بھی بلایا، بلایا ضرور ہے، پھر اس کے بعد آپ نے عرش پر قدم رکھا، پہلی ہستی ہے جنہوں نے عرش پہ قدم رکھا ہے، پھر اس کے بعد عرش کے اوپر 70,000 نور کے پردے اٹھے اور اللہ اور حبیب اللہ آمنے سامنے ہو اور اللہ کے محبوب نے عرض کیا تحیات للہ والصلوات والطیبات، میری جان تیرے لیے، میرا مال تیرے لیے، میری بندگی تیرے لیے، جواب میں اللہ نے کہا السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، اے میرے محبوب تیرا رب تجھے سلام پیش کرتا ہے، میرے بھائیو میرے بھائیو، اللہ کے واسطے اللہ کے نبی کی زندگی کو اپنی زندگی بناؤ، اللہ کے نبی کی زندگی کو اپنی زندگی بناؤ، اللہ کے نبی کی زندگی کو اپنی زندگی بناؤ، اللہ سے جڑنے کا ایک ہی راستہ ہے، وہ محمد رسول اللہ ہے، ایک ہی راستہ ہے، وہ محمد رسول اللہ ہے، ایک ٹائر میں سے ہوا نکل جائے تو 5,000 پاؤنڈ کی گاڑی کھڑی ہو جاتی ہے، کہ صرف ہوا نکلی ہے، 20 کہنی کی ہوا نکلی اور گاڑی کھڑی ہو گئی، اپنے نبی کی سنت چھوڑو گے تو ایمان کی گاڑی کو بریک لگے گی، سنت کو اتنا ہلکا نہ سمجھو کہ گاڑی میں ہوا کم ہو تو وہ ہوا ڈالنے کے لیے تو گاڑی روکتے ہو کہ ہوا کم ہو گئی ہے میں ہوا ڈال دوں، تو اپنے وجود کو دیکھو، اپنے گھر کو دیکھو، اپنی زندگی کو دیکھو، اگر اللہ کے محبوب کی سنت میں چھوٹی ہوئی ہیں تو سمجھو ایمان کی گاڑی کو بریک لگا ہوا ہے، یہ اللہ تک نہیں پہنچ سکتے، اللہ تک نہیں پہنچ سکتے، اللہ کے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دے دو، اللہ کے واسطے اللہ کے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دے دو، سعید عمر گیا امریکہ، عمران خان بھی اس کے ساتھ تھا، تو وہاں جب امیگریشن میں روکے تو انہوں نے سعید انور کو چھوڑ دیا اور عمران خان کو پکڑ لیا، سعید انور کی اتنی بڑی داڑھی، مجھ سے زیادہ بڑی پگڑی باندھتا ہے، مجھ سے بڑی اس کی داڑھی ہے، اس کو چھوڑ دیا، انہوں نے عمران خان کو پکڑ لیا، 2 گھنٹے اسے پکڑے رکھا، پوچھ جب فارغ ہو کے باہر نکلا تو وہ کہنے لگا عمران خان کی عجیب بات ہے، تمہاری جو شکل ایسی تھی تمہیں چھوڑ دیا اور مجھے پکڑ لیا، میں تو چٹ مون صاف، تو اس نے سعید انور نے کہا بات یہ ہے کہ میں وردی میں تھا، آپ نے وردی اتاری ہوئی تھی، تو وردی والے کی تو قدر ہوتی ہے جہاں بھی جائے، وردی والے کی تو قدر ہوتی ہے، جب میں وردی میں تھا آپ نے وردی اتاری ہوئی تھی تو آپ کو میں پکڑ لیا مجھے چھوڑ دیا، تو بھائی اور اللہ کے محبوب کی وردی میں آؤ، اللہ نے ایک ہی سے پیار کیا، ایک ہی ہستی سے پیار کیا ہے، وأحسن منك لم تر قط عيني، تیرے جیسا حسین میری آنکھ نے دیکھا نہیں، وأجمل منك لم تجد النساء، تیرے جیسے جمال والا کسی ماں نے جنا نہیں، احسن ایسا حسن، یوسف علیہ السلام کا سارا حسن اللہ نے دکھایا اور اپنے نبی کا سارا حسن اللہ نے چھپایا، اگر اللہ اپنے نبی کا حسن بھی سارا دکھا دیتا تو کوئی آنکھ اسے برداشت نہ کر سکتی، عظیم الحامہ آپ کا سر بڑا تھا، عظیم الحامہ سر بڑا تھا، رجل شاہ گنگریالے بال تھے، شدید سواد شاہ سیاہ کالے بال تھے، انہیں فرقت عدیتہ کو فرق وعیلہ فلا، کبھی مانگ نکالتے تھے کبھی مانگ نکالے بغیر پوری کنگی کے پیپاروں کو پیچھے لے جاتے، جب کبھی مانگ نکلی ہوتی تھی تو اس میں سے نور کی شعائیں نکلتی تھیں، واصل جمین ماتھا کو شادہ تھا، اطول من المربوع و اکثر من المشذب، نہ قد لمبا تھا نہ چھوٹا تھا، درمیانہ قد تھا لیکن ایک معجزہ تھا، لمبے سے لمبے قد والا جب آپ کے قریب کھڑا ہوتا تو آپ کا قد اونچا ہو جاتا، اس کا نیچے ہو جاتا، کوئی بڑے حضرت عباس کا قد اتنا لمبا تھا کہ وہ گھوڑے پر بیٹھتے تو پاؤں زمین پہ لگتے، پاؤں زمین پہ لگتے اتنا لمبا تھا، جب وہ اللہ کے نبی کے ساتھ کھڑے ہوتے تو ہمارے نبی کا قد اونچا ہوتا، عباس کا قد نیچے ہوتا،
فاصل جبین فاتح کشادہ عزت جل خواجد کے ہمیں بڑی گول کمان کی طرح من غیر طرح میں یہاں بال نہیں تھے یہاں ایک رگ بھی جو غصے میں پھڑکتی تھی جب آپ کو غصہ آتا تھا تو آپ اظہار تو کرتے نہیں تھے دباتے تھے تو اس کا اثر جسم پہ کیا ہوتا تھا یہاں ایک رگ بھی جو ایسے ایسے پھڑکتی تھی اس بات کی نشانی ہوتی تھی کہ آج اللہ کا نبی غصے میں بیٹھا ہوا ہے ازعجل عینین آپ کی آنکھیں موٹی اشکل لمبی سرخ ڈوروں سے سجی ہوئی اخوا پتلی سیاہ سفیدی سفید اہدب اہدب پلکیں بڑی لمبی یہ بال بڑے لمبے اکحل آنکھوں میں سرما لگائے بغیر آپ کے سرما لگا رہتا تھا ہم تو سرما لگاتے ہیں آپ سرما لگائے بغیر آپ کی آنکھوں میں سرما لگا رہتا تھا اور آپ کی آنکھوں میں ایسی کشش اور ایسا روگ تھا جب آپ آنکھ اٹھاتے تھے تو کوئی آپ کے چہرے پہ نظر نہیں ڈال سکتا اس لیے آپ ایسے دیکھا کرتے تھے جیسے یہ آپ کے دیکھنے کا طریقہ کبھی کبھی ایسے فرماتے تو پھر صرف دو آدمی آپ کو دیکھ سکتے تھے تیسرا آدمی آپ پر نظر نہیں ڈال سکتا تھا ایک ابو بکر ایک عمر اس کے سوا کوئی آپ کے چہرے پہ نظر نہیں ڈال سکتا تھا جب آپ ایسے سر اٹھاتے تھے ایسے دیکھتے تھے تو ایسا لگتا تھا جیسے سورج زمین پر اتر آیا تو سورج کو دیکھنا کتنا مشکل ہے ایسی آپ کو دیکھنا ناممکن ہو جاتا تھا اپنا عارمین یہ ناک آپ کا یہاں سے اٹھا ہوا آگے سے باریک باریک ناک یہاں سے اٹھا ہوا آگے سے باریک لہو نور یعلوہ یہاں نور تھا جو جگمگ کرتا رہتا ایسے شوائیں پر شوائیں پھوٹتی محسوس ہوتی سہر تھپتیں آپ کے گال نہ پچھتے ہوئے نہ ابھرے ہوئے نہ چربی سے ابھرے ہوئے نہ کمزوری سے پچھتے ہوئے برابر یہ تلال وجہ تلال القم لیلت البدر چوتھی رات کے چاند کی طرح آپ کا چہرہ گول چمکتا ہوا تھا جابر بن سمرہ فرماتے ہیں ایک دن آپ مسجد کے سین میں بیٹھے تھے اوپر چودھری کا چاند تھا نیچے ہمارا چاند تھا میں کبھی آپ کو دیکھتا کبھی چاند کو دیکھتا تو مجھے آپ چاند سے زیادہ حسین نظر آتا ولی الفم آپ کے ہونٹ گلابی چوڑے منہ کے ساتھ فراحت تنایا دانت اتنے خوبصورت سفید کہ جب آپ مسکراتے تھے تو دانتوں سے نور نکلتا دکھائی دیتا ایسے چمک نکلتی دکھائی دیتی مفلج اسنان یہ آپ کے چار دانتوں میں خلا تھا یہ ایک دو تین چار ان میں خلا تھا ہلکا تھا یہ جڑے نہیں تھے ساری سب خلا تھا اس میں اشنف آپ کے دانت بالکل برابر ایسے کوئی آگے پیچھے نہیں کوئی اوپر نیچے نہیں برابر آپ کے دانت مبارک تھے لہیا آپ کی داڑھی گھنی بھاری داڑھی تھی بھاری اور ایک مٹھ داڑھی تھی آپ کی ایک مٹھ داڑھی تھی اور گھنی داڑھی تھی اور گھنگریالی تھی نیند گھنگریالی اور داڑھی میں اور سر میں 14 سفید بال تھے اور دوسری روایت میں آتا ہے 20 شمال ترمذی میں دونوں روایت 14 سفید بال تھے یا 20 سفید بال تھے اور آپ کی گردن سوراخدار لمبی گردن تھی لمبی گردن جب آپ کسی کو بلاتے تھے تو انگلی کا اشارہ نہیں کرتے تھے پورے ہاتھ کا اشارہ کرتے تھے جب آپ کو کوئی دائیں بائیں سے خطاب کرتا یا رسول اللہ تو آپ ایسے گردن ٹیڑھی کر کے نہیں کہتے تھے ہاں جی کیا بات ہے بلکہ آپ پورا اس کی طرف ایسے مڑتے تھے ایسے پورا اقبل بوجھ بھی پورا اس کی طرف مڑ کر پھر فرماتے جی فرمائیے کیا بات وہ ادھر سے آپ کو پکارتا یا رسول اللہ تو آپ ایسے نہیں کرتے ہمارا تو اتنا ہی کافی ہو جاتا ہے اتنا ادھر سے ٹھیک ہے لیکن اللہ کا نبی ایسا نہیں کرتا پورا ایسے مڑتے تھے اور فرماتے جی فرمائیے کیا بات کوئی ادھر سے پکارا تو پورا ایسے مڑتے تھے پھر کہتے جی فرمائیے کیا بات یہ میرے نبی کے اخلاق ہیں کہ ادنا اور اعلیٰ مہتر اور کہتر چھوٹا اور بڑا آپ کو مخاطب کرتا تو کبھی آپ نے ایسے کر کے نہیں کہا ایسے کر کے نہیں کہا پورا مڑتے تھے پورا پورا حضرت اما عائشہ گھر میں سوئی سے کپڑا سی رہی ان کے ہاتھ سے سوئی چھوٹ گئی کمرے میں تھوڑا تھوڑا اندھیرا سوئی گری تو نظر نہیں آتا ایسے ایسے ٹٹول رہی تھی اور وہ ہاتھ میں نہیں آ رہی تھی اتنے میں اللہ کے نبی کمرے میں داخل ہوئے تو آپ کے چہرے کے نور سے سوئی چمکنے لگی ریفلیکشن پیدا ہوئے ریفلیکشن اور ہم عائشہ نے سوئی کو اٹھایا یہ میرے نبی کا حسن جمال ہے وَأَحْسَن مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِ تیرے جیسے حسن والا میری آنکھ نے دیکھا نہیں وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَرَ ذِي النِّسَاءُ تیرے جیسا عالی خاندان کسی ماں نے جانا نہیں اجمل کہتے ہیں خاندانی خاندانی شرافت کو خاندانی خوبصورتی کو
اور احسن کہتے ہیں جسم کی شکل کی خوبصورتی کو حسن جسم کی خوبصورتی کے لیے بولا جاتا ہے اور جمال خاندان حسب نسب کے لیے بولا جاتا ہے تو حضرت احسان بن ثابت فرما رہے ہیں وا احسن منك لم تر قط عيني واجمل منك لم تلد النساء تیرے جیسا عالی خاندان کسی ماں نے جنا نہیں اس لیے یہاں پیدائش کا لفظ آئے کہ تیرے جیسے جمال والا کسی خان کسی ماں نے جنا نہیں تیرے جیسا عالی نسب عالی خاندان کوئی ہے نہیں کسی نبی کا نسب نامہ آدم علیہ السلام تک محفوظ نہیں صرف اللہ کے نبی ہیں جن کا واسطہ با عبداللہ اور عبد المطلب سے ہوتا ہوا آدم علیہ السلام تک سارے نام تاریخ میں محفوظ ہیں مکتوب ہیں موجود ہیں محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن اول بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن قبی بن عظام بن ناشر بن حزاب بن بلداس بن یدلاب بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یقربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیری بن زیشان بن عیسر بن اقنار بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زارع بن سمی بن مسجد بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سرور بن رعود بن فائد بن عابر بن ارفخشار بن سام بن نوح بن لامک بن نتوشالح بن ادریس بن یرد بن ملعلعیل بن قینان بن آنوش بن شیصر بن آدم علیہ السلام والسلام وأجمل منك لم تلد النساء تیرے جیسا عالی خاندان عالی نسب کسی ماں نے جنا نہیں خلقت مبرئا من كل عیب آپ ہر عیب سے پاک پیدا ہوئے کأنك قد خلقت كما تشاء یا رسول اللہ آپ ایسے پیدا ہوئے جیسے آپ نے خود اپنے آپ کو چاہا یہ آپ کی فطرہ تاریخ میں کمال ہے کمال کمال ہے کہ حالانکہ اللہ نے جیسا چاہا ویسا بنایا اور ایسا بنایا کہ ایسی نہ جنت بھی ایسی نہیں جیسا محمد مصطفیٰ تو میرے بھائیو اللہ تک پہنچنے کا ایک ہی راستہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری زندگی ہے جس میں عبادات سر فہرست ہیں جس میں نماز سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے کعب نے فرمایا جو قرت عینی فی الصلاۃ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے اور آپ نے فرمایا کہ میری امت پر پانچ نمازیں فرض ہیں جس نے انہیں قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا جس نے نمازوں کو چھوڑا اس نے میرے دین کو چھوڑا جس نے ایک نماز کو جان بوجھ کے چھوڑا وہ ایسا ہے جسے اس کا گھر بھی لٹ گیا مال بھی لٹ گیا اہل بھی لٹ گئے عیال بھی لٹ گئے سب کچھ لٹ گیا میرے نبی کی زندگی میں نماز سر فہرست ہے دنیا سے جاتے ہوئے دو باتوں کی وصیت فرمائی ایک فرمایا الصلاۃ میری امت نماز نہ چھوڑنا وما ملکت ایمانکم دوسرا فرمایا ماتاپوں سے اچھا سلوک کرنا اپنے نوکروں سے اپنے ملازموں سے اچھا سلوک کرنا الصلاۃ وما ملکت ایمانکم غلاموں کے ساتھ نوکروں کے ساتھ ملازموں کے ساتھ دو چیزیں سمجھیں ایک عبادت ایک اخلاق عبادت سے اللہ ملتا ہے اور اللہ کا تعلق ملتا ہے اور اخلاق سے بندوں کا تعلق ملتا ہے اور بندوں سے تعلق جڑتا ہے دونوں چیزیں اسلام کا حصہ ہیں عبادات سے اللہ کا تعلق ہے اخلاق سے بندوں کا تعلق ہے سجدوں میں سر رکھنے سے اللہ ملتا ہے اور میٹھے بول سے لوگوں کی محبت اور تعلق ملتا ہے میٹھا بول ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ مل اسلام اسلام کیا ہے بعد میں فرمایا طیب الکلام و اطعام الطعام اسلام یہ ہے کہ جو اپنے بول کو میٹھا کر لے اور لوگوں کو کھانا کھلا میٹھے بول میں جادو ہے سارے دین کا خلاصہ اللہ کے نبی نے فرمایا معاذ جو میں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں میری طرف دیکھنا معاذ سارے دین کا خلاصہ بتاؤں کہ یہ بتائیں بعد میں ایسے کیا سارے دین کا خلاصہ بتاؤں معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں جی بتائیں تہجد ذکر تلاوت علم تسبیح نہیں تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں جی بتائیں معاذ ایسے کرنا یہ کیا فرمایا کہ معاذ زبان کی حفاظت کرنا یہ سارے دین کا نچوڑ ہے
سارے دین کا خلاصہ ہے کہ زبان جس کی لمبی ہوگی اس کا سارا دین اجڑ گیا جس کی زبان سکڑ گئی اس کا سارا دین بن گیا بن گیا لقمان علیہ السلام کا فرمان ہے بیٹا میں چپ رہنے پہ کبھی نہیں پچھتایا میں جب بھی پچھتایا تو میں بول پر پچھتایا سارے دین کا خلاصہ سارے دین کا خلاصہ سارے دین کا خلاصہ زبان کی حفاظت زبان کی حفاظت زبان کی حفاظت جس کی زبان میٹھی آپ نے فرما ابو ذر تمہیں ایک عمل بتاؤں الا انبئک بعملین تمہیں دو باتیں بتاؤں خفیفاً مؤونتهما کرنے میں آسان عظیم اجرهما اور اجر میں زبردست والذی نفسی بیدہ لم یاتِ ثقلان بمثلهما اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے قیامت کے دن انسان اور جنات مل کر ایسا عمل اللہ کو پیش نہیں کر سکتے جو میں تمہیں بتا رہا ہوں مگر کیا یا رسول اللہ آپ نے کہا زبان کی حفاظت اور اچھے اخلاق زبان کی حفاظت اور اچھے اخلاق زبان کی حفاظت اور اچھے اخلاق یہ گلاسگو والے گھر میں تو دنیا بھر کے انسان اور جنات ان جیسا عمل پیش نہ کر سکیں گے سوائے اس کے جو یہ کام کر کے آئے گا تو ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہینہ مہینہ گزر جاتا تھا ایک لفظ نہیں بولتے تھے ایسی احتیاط شروع کی کہ پورا مہینہ گزر جاتا تھا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے ایک لفظ نہیں نکلتا تھا تو سارے دین کا خلاصہ ہے عبادت اور اچھے اخلاق عبادت اللہ سے جڑنے کے ذریعے نمازوں پر دکانیں چھوڑ دو نمازوں پر دکانیں چھوڑ دو اپنی جاب کا نظام بناؤ کہ نماز کے لیے وقت آپ کو کوئی مسئلہ نہیں نمازوں کے لیے وقت دینا کوئی مسئلہ نہیں اللہ کے بدل سے اتنا یہاں وسعت ہے کہ نماز کے لیے وقت دیتے ہیں جاب کا بہانہ نہ بناؤ اللہ کے سامنے سر جھکانا اپنی بندگی اپنا فریضہ سمجھو اور مسجد قریب ہو تو مسجد کی دوڑ لگاؤ مسجد دور ہو نہیں ہر جگہ مسجد میسر تو اپنے دفتر میں اذان دے کے نام چاہے ہلکے ہلکے اذان دو اذان دے کے اکیلے نماز پڑھنے تو بھی اذان دو اذان دینے سے کیا ہوگا وہاں پوری فضا میں جو آواز گونجے گی تو قیامت کے دن ساری یہ فضا گواہ بن جائے گی اور دوسرا اس فضا میں حدیث میں آتا ہے اس فضا میں جتنے ایمان والے جنات ہوتے ہیں وہ اس کے ساتھ جماعت میں شریک ہو جاتے ہیں اور اس کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں اذان نہ دی جائے تو شریک نہیں ہوتے اذان دی جائے تو پھر اس کے ساتھ شریک ہو جاتے ہیں دیکھنے میں وہ اکیلا نماز پڑھ رہا پیچھے شاید کئی ہزار دن اس کے ساتھ اہل ایمان نماز پڑھ رہے ہیں تو میرے نبی کی زندگی میں یہ سر فہرست چیز ہے آپ نے کہا میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز اور کربلا قائم ہے اور ظلم و ستم کی عجب داستان لکھی آ رہی ہے اور سورج ڈھلا اور نماز کا وقت داخل ہوا تو امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زہیر بن حین کو بلایا اپنے لشکر کے سردار کا شمر سے کہو جنگ روک کے مجھے نماز پڑھنے دے پھر جو مرضی کرنا کر لے تو انہیں تھوڑا آگے بڑھایا اور شمر سے کہا تھوڑی دیر جنگ بند کرو نماز پڑھنے دو اس نے کہا ہم جنگ بند نہیں کریں گے نماز میں بھی تمہیں قتل کریں گے تو انہوں نے واپس آ کر عرض کی کہ وہ نماز کے لیے وقت نہیں دے رہے فرمایا ٹھیک ہے نہیں دے رہے تو چھوڑ دو نہیں چھوڑتے تو پیغام ہے اگر وہ چھوڑ دیتے تو اللہ کی قسم کو کوئی فرق نہیں پڑنا تھا ان کے لیے تو جنت کے قصد سے ہو چکے تھے چھوڑ دیتے تو پیغام ادھورا تھا گلاسگو والوں کو پیغام نہیں پہنچنا تھا تو اللہ تعالیٰ نے پیغام پہنچانا ہے تو فرمایا اچھا تو ایسا کرو آدھے ان کا وقتوں سے جنگ کرو اور آدھے اللہ کو آدھوں کو جنگ میں لگایا اور آدھوں نے نماز پڑھی پھر ان آدھوں نے جنگ میں لگا باقی آدھوں نے نماز نہیں چھوڑی نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا کربلا میں جب نماز نہیں چھوٹ سکتی تو دکان پہ کم چھوٹے جاب پہ کم چھوٹے سٹور پہ کم چھوٹے تجارت میں کم چھوٹے سفر میں کم چھوٹے ہر حال میں سجدہ دینا ہے اور دوسری چیز جس سے اسلام مکمل ہوتا ہے جس سے اسلام دنیا میں روشن ہوتا ہے جس سے مسلمان کا نام روشن ہوگا وہ اچھے اخلاق ہیں وہ اچھے آپ پرائے دیش میں رہتے ہو ایسے اخلاق بناؤ کہ یہاں والوں کے دل جیت لو ایسے اخلاق بناؤ کہ یہاں والوں کے دل موم ہو اور کھینچے چلے آئیں جیسے پھول کی طرف پتی بڑھتی ہے اور شمع کی طرف پروانہ بڑھتا ہے اللہ کی قسم اسلامی اخلاق ایسے اخلاق ہیں اگر یہ ہم زندہ کر رہے ہیں یہاں
اور اپنے مطالبات کی جنگ چھوڑ دیں اور اپنے نفسانیت سے نکل کر بالا تر ہو کر معاف کرنا درگزر کرنا سہ جانا پی جانا چھپ جانا چھوٹا بن جانا یہ اگر ہم سیکھ لیں تو ایمان کے ایسے دروازے کھلیں گے کہ قوموں کی قومیں فوج در فوج اسلام میں داخل ہوں گی نبوت والے اخلاق وہ خوشبو ہے جو چھپائے چھپ نہیں سکتی اچھے اخلاق چھپانے سے نہیں چھپتے برے اخلاق چھپانے سے نہیں چھپتے عبادات تو چھپ جاتے ہیں گھر میں بیٹھ نماز پڑھی کون دیکھ رہا ہے تہجد پڑھی کون دیکھ رہا ہے لیکن میٹھا بول میٹھے اخلاق اچھے اخلاق جو خوشبو جو پھیل کر رہتی بد اخلاقی وہ بدبو ہے جو پھیل کر رہتی ہے میرے نبی نے اچھے اخلاق کی تعلیم دی وانما بعثت لاتمم مكارم الاخلاق میں تمہارے اخلاق کو مکمل کرنے کے لیے بھیجا گیا تو میرے بھائیو یہ اسلام کا آخری درجے کا سبب ہے اچھے اخلاق اور اس میں اعلیٰ درجے کی چیز ہے زبان کی حفاظت غیبت نہ ہو گالی نہ ہو چغلی نہ ہو شکایت نہ ہو بیت اللہ کو توڑ دینا چھوٹا گناہ ہے اور کسی مسلمان کو ماں بیٹ کی گالی دینا بڑا گناہ ہے ایک مسلمان اتنا قیمتی ہے اللہ کے دربار میں اللہ کے نبی نے بیت اللہ کے در اشارہ کر کے کہا بیت اللہ تو بڑا قیمتی ہے پر ایک مومن اس سے بھی زیادہ قیمتی اے بیت اللہ تو بڑا مقدس ہے پر ایک مومن اس سے بھی زیادہ مقدس تو بیت اللہ میں اللہ نہیں ہے اور مومن کے دل میں اللہ ہے موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا موسیٰ علیہ السلام سے ان کی قوم نے پوچھا موسیٰ تیرے اللہ کا کوئی گھر ہے تو موسیٰ علیہ السلام کہنے کہ تم ہمیشہ بھی الٹے سوال کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں موسیٰ انہیں بتاؤ کہ تمہارا رب لا مکان لا زمان ہے اس کا کوئی گھر نہیں ہے ہاں مومن بندے کا دل میرا گھر ہے میں اس میں اتر جاتا ہوں مومن بندے کا دل میرا گھر میرا حق ہے تو بیت اللہ میں تو اللہ نہیں ہے مومن کے دل میں اللہ ہے تو بیت اللہ کو گالی دینا چھوٹا گناہ ہے اور مسلمان کو گالی دینا بڑا گناہ ہے تو اچھے اخلاق بناؤ گے تو اس دیش میں آپ پھول کی طرح مہک ہوگے چمن کی طرح چمکو گے اور لوگوں کے لیے خیر کا ذریعہ بنو گے آپ کا اچھا مسلمان بن کے چلنا بہت بڑی دعوت ہے ان کے لیے آپ سراسر خیر بن جاؤ یہ تمہارے لیے سراسر خیر بنے ہیں انہوں نے تمہیں پاسپورٹ دیے انہوں نے تمہیں گھر دیے انہوں نے تمہیں جاب دی انہوں نے تمہیں کاروبار کرنے دیے انہوں نے تمہیں امن دیا انصاف دیا عدل دیا تمہیں ظلم کا ڈر نہیں ہمارے ملک تو ظلم و ستم سے بھر ہوئے ہیں تمہیں ظلم کا ڈر نہیں ہے تمہیں انصاف کی توقع ہے تو تمہیں ان کے لیے سراپا اخلاق بن جاؤ سراسر ہمدردی بن جاؤ سراسر نبوت کے جذبے سے سرشار ہو جاؤ انہیں جہنم کی آگ سے بچانا ہے انہیں جنت کے راستے پر ڈالنا ہے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم والے اخلاق کو ہم نے لے کر دنیا میں کرنا ہے یہ تبلیغ کا کام اسی انہی اخلاق اور انہی ایمانیات اور انہی عبادات کو سیکھنے کی محنت ہے اسی کے لیے اجتماع ہے اسی کے لیے محنت ہے اسی کے لیے نکلنے کا وقت مانگا جاتا ہے اپنی ضرورتوں سے وقت نکالو بھائیو مرنے سے پہلے پہلے وقت نکالو ورنہ موت اٹھا کے سب کچھ لے جائے گی سب کھا کر پڑا رہ جائے گا جب دار چلے گا بن جا رہا اجل کی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے سکندر صفاتے بہارا خرید لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا پڑا رہ گیا سب یوں ہی پھاٹ سارا جگہ بھی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے تو اس کے لیے وقت دو اس کے لیے وقت توبہ تو آسان نے کی نہ بھائی توبہ کی تشکیل تو پکی ہے نا تو جتنا مجمع بیٹھا سب نے توبہ کر لی یہ تو ماشاء اللہ 100% تشکیل ہو گئی کہ سارا مجمع آج کے بعد وہ کرے گا جو اللہ چاہتا ہے اور اس طرح کرے گا جیسے اللہ کا رسول چاہتا ہے اب اس کو سیکھنے کے لیے آگے بڑھانے کے لیے ہم اللہ کے راستے میں نکلیں اور وقت اوقات اس کے لیے نکالیں تو جو بھائی تیار ہم پڑھ لو کر اپنے نام پہ رمضان